وأما المتشابه فهو اسم لمن قطع رجاء معرفة المراد منه ولا يرجى بدوه أصلا، فهو في غاية الخفاء بمنزلة المحكم في غاية الظهور، فصار كرجل مفقود عن بلده وانقطع أثره وانقضى أقرانه وجيرانه. اچھا بھائی، آج متشابہ کے بارے میں ہم پڑھیں گے. کہتے ہیں وَأَمَّا الْمُتَشَابِهُ، اور متشابہ جو ہے فَهُوَ اسْمٌ لِمَا، وہ نام ہے اس کلام کا، وہ اس کلام کا نام ہے. انقطع رجاء معرفة المراد منه، کہ منقطع ہو جائے اس کی مراد کے جاننے کی امید، اس کی مراد پر واقف ہونے کی امید ہی کیا ہو جائے، یعنی اس کی مراد پر مطلع ہوا ہی نہ جا سکے، اس کی مراد پر مطلع ہونے کی امید ہی ختم ہو جائے بھائی، اس کو کیا کہتے ہیں؟ متشابہ کہتے ہیں. وَلَا يُرْجَى بُدُوُّهُ أَصْلًا، اور اس کے ظاہر ہونے کی امید نہ کی جائے سرے سے بالکل ہی، اصلاً اے قطعاً بھائی، قطعی طور پر اس کے ظاہر ہونے کی امید قطعی طور پر نہ ہو بھائی، کوئی امید نہ ہو اس کے ظاہر ہونے کی. بات سمجھ میں آگئی؟ پھر یہ جو اس کے ظاہر ہونے کی امید کا ختم ہونا ہے، یا تو کبھی کسی عارض کی وجہ سے ہوتا ہے یا اس کی ذات کے اعتبار سے ہوتا ہے بھائی. عارض کے اعتبار سے مثلا بھائی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک مجمل کا بیان کیے بغیر ہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو جائے، تو اب اس مجمل کے مراد پر مطلع ہونے کی امید ہی کیا ہو گئی؟ ختم ہو گئی. اس لیے کیونکہ مجمل وہ ہے جس کے لیے استفسار چاہیے، اس کی وضاحت چاہی جاتی ہے مجمل سے بھائی. تو یہاں پر جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا تو استفسار ممکن ہی نہیں ہے، لہذا اب اس کی مراد پر مطلع ہونا ممکن ہی نہ رہا بھائی، یا اس کی ذات ہی ایسی ہے مثلا، اس کی ذات ہی ایسی ہے بھائی، یعنی انسان اس کے سمجھنے پر قادر ہی نہیں ہے، یا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے باقاعدہ منقول ہے کہ اس کی مراد پر انسان واقف نہیں ہو سکتا بھائی. صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ جیسے مسئلہ تقدیر ہے بھائی، مسئلہ تقدیر بھائی، تو مسئلہ تقدیر کے اندر بحث سے انسان کو روکا گیا ہے کیونکہ انسان اس کے سمجھنے پر قادر ہی نہیں ہے بھائی. یہاں تک بات سمجھ میں آگئی؟ کہتے ہیں فَهُوَ فِي غَایَتِ الْخِفَائِ بِمَنْزِلَتِ الْمَحْكَمِ فِي غَایَتِ الظُّهُورِ، پس جو متشابہ ہے یہ انتہا درجے کی خفا میں ہوتا ہے، بِمَنْزِلَتِ الْمَحْكَمِ فِي غَایَتِ الظُّهُورِ، جس طرح کے محکم جو ہے انتہا درجے کے ظہور میں ہوتا ہے، تو یہ اس کے مقابل ہوا. فَصَارَ كَرَجُلٍ مَفْقُودٍ، کہتے ہیں یہ اسی طرح ہو گیا جیسے کوئی شخص اپنے وطن سے گم ہو جائے کھو جائے، اور اس کے نشانات بھی ختم ہوئے، اس کے ہم عمر لوگ بھی چل بسے، اور اس کے ہمسایوں کا بھی انتقال ہو گیا، تو اب اس کی امید ہی نہیں کی جا سکتی اس شخص کے ملنے کی. اس کے سارے نشانات بھی ختم ہوئے اور اس کے ہم عمر لوگوں کا بھی انتقال ہوا، اس کے ہمسایوں اور جاننے والوں دوستوں سب کا انتقال ہو گیا بھائی، تو آپ کس طرح اس کو پائیں گے؟ کوئی پانے کی امید نہیں ہے بھائی، کوئی نشانی وغیرہ باقی نہ رہی. وَحُکْمُهُ اعْتِقَادُ الْحَقِيَّةِ قَبْلَ الْإِصَابَتِ، اور اس کا حکم اعتقاد الحقیتی، اس کے برحق ہونے کا اعتقاد رکھنا ہے، قبل الاصابتی، اس تک پہنچنے سے پہلے، یعنی اس کی مراد تک پہنچنے سے پہلے، اس کی مراد پر واقف ہونے سے پہلے ہی اس کے برحق ہونے کا اعتقاد رکھنا کہ یہ برحق ہے. اللہ، ہمیں اس کی مراد تو معلوم نہیں لیکن اللہ اور اس کے رسول نے جو فرمایا ہے یہ برحق ہے بھئی. بات سمجھ میں آگئے بھئی؟ اعتقاد ان المراد به حق، یعنی یہ اعتقاد رکھا کہ اس کی مراد جو ہے وہ برحق ہے. وَإِن لَمْ نَعْلَمْهُ قَبْلَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، اگرچہ ہم اس کو جان نہیں سکتے قیامت کے دن سے پہلے. وَأَمَّا بَعْدَ الْقِيَامَةِ فَيَصِيرُ مَكْشُوفًا لِكُلِّ أَحَدٍ إِن شَاءَ اللَّهُ تَعَالَى، اور قیامت کے بعد تو یہ مکشوف ہو جائے گا، یعنی کھول دیا جائے گا، ظاہر کر دیا جائے گا اس کی مراد کو،
ہر ایک کے لیے انشاءاللہ تعالی اگر اللہ نے چاہا بھائی اللہ اگر اللہ نے چاہا. وَهَذَا فِي حَقِّ الْأُمَّتِ اور یہ امت کے حق میں ہے, یعنی امت اس کے مراد پر واقف نہیں ہے. وَأَمَّا فِي حَقِّ نَبِيِّ عَلَيْهِ السَّلَامِ اور باقی حضور علیہ السلام کے حق میں, فَقَانَ مَعْلُومًا تو یہ معلوم تھا بھائی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی مراد معلوم ہے. وَإِلَّا تَبْتُلُ فَائِدَةُ التَّخَاطُبِ ورنہ تو خطاب کا فائدہ ہی باطل ہو جاتا ہے بھائی. اللہ تعالیٰ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب فرما رہے ہیں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اس کا معنی معلوم نہ ہو تو پھر تو خطاب کا فائدہ ہی کیا ہوا, ختم ہو گیا بھائی. وَيَصِيرُ التَّخَاطُبُ بِالْمُهْمَلِ اور یہ تو خطاب بالمحمل ہوا ہے, یعنی محمل لفظ کے ساتھ جیسے کسی کو خطاب کیا جائے جس کا معنی ہی کوئی نہیں. كَالتَّكَلُّمِ بِالزَّنْجِيِّ مَعَ الْعَرَبِيِّ جیسے کہ بات کرنا حبش کی زبان میں کسی عربی کے ساتھ, ایک عربی ہے وہ صرف عربی زبان جانتا ہے, آپ اس کے ساتھ کون سی زبان میں گفتگو کرنے لگتے ہیں, حبش کی زبان کے اندر بھائی, تو اب اسے کیا سمجھ میں آئے گا, کچھ بھی نہیں بھائی, تو یہ خطاب بیکار ہوا. پھر تو کا تکلم بالزنجی ای کا تکلم باللسان الزنجی جیسے کہ زنجی کہتے ہیں حبشی کو بھائی, جیسے تکلم کرنا حبشی زبان کے اندر مال عربی یہ عربی شخص کے ساتھ. وَهَذَا عِنْدَنَا اور یہ ہمارے نزدیک ہے بھائی, یہ جو ہم نے کہا اس کے جاننے کی امید ہی کیا ہے, ختم ہو چکی ہے, اس کے جاننے کی کوئی امید نہیں, یہ ہمارے نزدیک ہے. وَقَالَ شَافِعِيُّ رَحِمَهُ اللَّهُ وَعَامَّةُ الْمُعْتَزِلَةِ إِنَّ الْعُلَمَاءَ الرَّاسِخِينَ أَيْضًا يَعْلَمُونَ تَأْوِيلَهُ اور امام شافعی رحمہ اللہ اور عام معتزلہ یہ کہتے ہیں کہ علماء راسخین جو ہیں, علماء راسخین وہ علماء جو دین کا پختہ اور مضبوط علم رکھتے ہیں بھائی, دین کا مضبوط علم رکھنے والے علماء. تو امام شافعی اور عام معتزلہ کی فرماتے ہیں کہ علماء وہ دین کا مضبوط علم رکھنے والے علماء وہ بھی یعلمون تاویلہ وہ بھی اس کی تاویل جانتے ہیں, اس کی تاویل جانتے ہیں. وَمَنْشَأُ الْخِلَافِ قَوْلُهُ تَعَالَى اور اختلاف کا باعث اللہ تعالیٰ کا یہ قول ہے, وَمَا يَعْلَمُ تَأْوِيلَهُ إِلَّا اللَّهُ وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ يَقُولُونَ آمَنَّا بِهِ وَمَا يَعْلَمُ تَأْوِيلَهُ إِلَّا اللَّهُ اور نہیں جانتا ان متشابہات کی تعویل کو سوائے اللہ کے کوئی بھائی, کوئی بھی نہیں جانتا. وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ اور وہ لوگ جو مضبوط ہیں دینی علم کے اندر, یقولون وہ کہتے ہیں آمنا بھی ہم اس پر ایمان لائے. تو دیکھیے ہمارے نزدیک یاد رکھیے اللہ یہاں پر وقف واجب ہے بھائی, وما يعلم تأويله الا اللہ بھائی یہاں پر وقف واجب ہے. اور والراسخون فی العلم یہ الگ جملہ ہے اور اس کی تعویل متشابہ کی تعویل اللہ کے علاوہ اور کوئی نہیں جانتے, اور جو علم میں پختہ اور مضبوط علماء ہیں وہ کہتے ہیں ہم اس پر ایمان لاتے ہیں, یعنی اس کی جو بھی مراد ہے وہ برحق ہے, وہ اللہ کی طرف سے ہے اور ہم اس پر کیا کرتے ہیں ایمان, ہمیں مراد معلوم نہیں لیکن جو بھی مراد ہے اس کی ہم اس پر ایمان لاتے ہیں کہ اللہ کی طرف سے ہے بھائی. بات سمجھ میں آ گئی. جبکہ امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ والراسخون کا عطف لفظ اللہ پر ہے بھائی, لفظ اللہ پر ہے, ان کے نزدیک ترجمہ یہ ہے, اور نہیں جانتے اس کی تعویل کو سوائے اللہ کے اور وہ لوگ جو علم میں پختہ اور مضبوط ہیں بھائی. فرق سمجھ میں آیا بھائی؟ تو ہمارے نزدیک الا اللہ پر وقف کیا جائے گا. فعندنا يجب الوقف على قوله الا الله تو ہمارے نزدیک وقف واجب ہے اللہ کے قول الا اللہ پر. وقوله والراسخون في العلم جملة مبتدئة اور اللہ تعالیٰ کا قول والراسخون في العلم جو ہے یہ جملة مبتدئة یہ نیا جملہ ہے بھائی, الگ جملہ شروع ہو رہا ہے. لأن الله تعالى جعل اتباع المتشابهات حظ الزائغين اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے متشابہات کی پیروی کرنے کو زائغین یعنی گمراہوں کا حصہ قرار دیا ہے. حظ کہتے ہیں حصے کو, زائغین گمراہ بھائی. اللہ تعالیٰ نے متشابہات کی پیروی کو گمراہ لوگوں کا حصہ قرار دیا ہے.
کیسے؟ بھئی اس سے پہلے آتا ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَمَّ الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ، باقی وہ لوگ جن کے دلوں میں کجی ہے، ٹیڑھا پن ہے، زیغ ٹیڑھے پن اور کجی کو کہتے ہیں، فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ، پس وہ پیروی کرتے ہیں اس کی جو اس میں سے قرآن میں سے متشابہ ہے، اس کی پیروی کرتے ہیں، ابتغاء الفتنہ، کیا چاہتے ہوئے؟ فتنے کو چاہتے ہوئے، بھئی تمہارے دیکھو گمراہوں کا حصہ کیا قرار دیا ہے کہ وہ کیا کرتے ہیں، متشابہات کی پیروی کرتے ہیں بھئی. تو فیقون حزب الراسخین ہوا تسلیم والانقیادہ، تو اس صورت میں جو راسخین ہیں ان کا حصہ کیا ہوا، وہ تسلیم کرنا اور فرما برداری کرنا ہے بھئی، وہ تسلیم کرتے ہیں کہ کیا ہے اللہ کی طرف سے ہے اور فرما برداری کرتے ہیں، اس کی پیروی نہیں کرتے، اس کے اندر غور و فکر نہیں کرتے اور کہتے ہیں کہ جو بھی اللہ تعالی کی مراد ہے وہ برحق ہے بھئی، وہ کیا ہے، یہ اللہ کی طرف سے ہے، ہم اس کی مراد کے برحق ہونے پر ایمان رکھتے ہیں. وَلِقِرَاتِ الْبَاجِ الرَّاسِخُونَ بِدُونِ الْوَاوِ، پہلی وجہ ذکر کر دی مولانا، ہمارے نزدیک وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ کیا ہے، الگ جملہ ہے، وجہ یہ کہ وجہ ذکر کر دی کیونکہ اللہ تعالیٰ نے متشابہات کی پیروی کو کس کا حصہ قرار دیا ہے، گمراہوں کا حصہ قرار دیا ہے، تو لہذا راسخین کا حصہ وہ تسلیم و انقیاد ہوگا، پہلی وجہ. دوسری وجہ ولقرات البازی، اور بعض قرا کی اس قرات کی وجہ سے کہ الراسخون بدون الواو، راسخون کو بغیر واو کے، بعض قرا کی قرات میں بغیر واو کے آیا ہے مولانا، یہاں تو ہے الا اللہ والراسخون، بعض میں کیا آیا ہے الراسخون، وہاں تو واو ہے ہی نہیں، وہاں تو عطف ہو ہی نہیں سکتا بھائی، صورت سمجھ میں آ گئی. والبعضی، اور بعض کی قرات کے اندر ویقول الراسخون، راسخون سے پہلے یقول کا لفظ آیا ہے بھائی، اس صورت میں بھی عطف نہیں ہو سکتا کیونکہ اس صورت میں الراسخون کیا ہے، یقول کے لیے فاعل بن جائے گا بھائی، صورت سمجھ میں آ گئی بھائی. وعند الشافعی رحمہ اللہ، اور امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک لا یوقف علی قولہ الا اللہ، کہ وقف نہیں کیا جائے گا اللہ کے قول الا اللہ پر، بل قولہ والراسخون معطوف علی قولہ اللہ، اور راسخون جو ہے وہ معطوف ہے اللہ کے قول، لفظ اللہ پر بھائی معطوف ہے. ویقولو، یقولو ہے آپ کی کتابوں میں، یقولون، جی یقولون ہی ہونا چاہیے، میری کتاب میں یقول لکھا ہوا ہے. ویقولون حال منہ، اور یقولون اس سے حال ہے بھائی، یقولون کیا ہے اس سے حال ہے بھائی. بھائی ہماری ترکیب کے مطابق تو والراسخون اس کو مبتدا بنائیں گے اور یقولون اس کی خبر ہو جائے گی بھائی، تو امام شافعی رحمہ اللہ چونکہ اس کا عطف ما قبل پر ہی کرتے ہیں تو اس صورت میں یہ مبتدا نہیں بنتا، تو پھر یقولون کو کیا بنائیں گے، تو وہ فرماتے ہیں کہ اس کو کیا بنا دیں گے، حال بنا دیں گے، اس حال میں کہ وہ کہتے ہیں آمنا بھی، کہ ہم اس پر کیا لائے، ایمان لائے. فیقون المعنی، تو معنی ہوگا الا اللہ والعلماء الراسخون فی العلم، کہ نہیں جانتے اس کی تاویل مگر اللہ اور وہ علماء جو راسخ ہیں علم کے اندر، وہ بھی جانتے ہیں. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی بھائی. آگے شارح فرماتے ہیں ولیکن ھذا نزاع لفظی، مگر یہ لفظی نزاع ہے، لفظی جھگڑا ہی ہے. لان من قال یعلم، وجہ کہتے ہیں بھائی دیکھیے، یہ ہمارا اور امام شافعی رحمۃ اللہ کے درمیان اختلاف آیا، ہمارے ہم کہتے ہیں کہ اس کی مراد اللہ کے علاوہ اور کوئی نہیں جانتا بھائی، اور وہ کیا کہتے ہیں، علماء راسخین بھی جانتے ہیں. شارح اب آپ کو بتلائیں گے کہ بھائی یہ لفظی جھگڑا ہی ہے، اصل بات تو ہو رہی ہے اس مراد کی جو قطعی مراد ہے جس کا اعتقاد واجب ہے، تو قطعی مراد کے بارے میں ہم کہتے ہیں کہ اسے اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا، اللہ اور اس کے رسول کے سوا، اور وہ جو کہتے ہیں کہ مراد کو علماء راسخین جانتے ہیں وہ ظنی مراد ہے. کیا ہے؟ ہاں قطعی مراد کا وہ بھی نہیں کہتے بھائی، تو ظنی مراد وہ جانتے ہیں.
تو اختلاف تو ہے قطعی مراد کے اندر, اور اس میں کوئی وہ ان کے نزدیک بھی کوئی نہیں جانتا اللہ اور رسول کے سوا, اور ہمارے نزدیک بھی ان دونوں کے سوا اور کوئی نہیں جانتا. ہاں تو وہ جو جاننے کی بات کرتے ہیں وہ ظنی تعویل کی بات کرتے ہیں کہ وہ جانتے ہیں علماء راسخین. ولیکن ھذا نزاع لفظی, مگر یہ نزاع لفظی ہی ہے, یعنی لفظی جھگڑا ہی ہے. لأن من قال يعلم الراسخون تأويله, اس لیے کہ وہ جو کہتے ہیں کہ راسخین جو ہیں وہ اس کی تعویل جانتے ہیں. یریدون یعلمون تأویله الظنیا, وہ کیا ارادہ کرتے ہیں کہ راسخین کس چیز کو جانتے ہیں, اس کی تعویل ظنی کو جانتے ہیں. ومن قال لا يعلمون الراسخون تاويله, اور جو یہ کہتے ہیں کہ راسخین اس کی تعویل نہیں جانتے. يريدون لا يعلمون التاويل الحق الذي يجب ان يعتقد عليه, ان کا ارادہ یہ ہے کہ راسخین جو ہیں وہ اس تعویل کو نہیں جانتے جو برحق ہے اور جس کے بارے میں واجب ہے کہ اس کا اعتقاد رکھا جائے. بھائی اس کا ہاں تو تعویل حق کو نہیں جانتے, اور جو کہتے ہیں جانتے ہیں وہ کہتے ہیں تعویل ظنی کو جانتے ہیں. بھائی تو یہ صرف لفظی جھگڑا ہی ہے بھائی. تو کیا معنی ہوا اس کا بھائی؟ وما يعلم تعویله الا اللہ, بھائی اس کی تعویل نہیں جانتے مگر صرف اللہ تعالی. بھائی اس پر اشکال ہوتا ہے بھائی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی تو جانتے ہیں بھائی, اس کی مراد کو جانتے ہیں, تعویل حق کو جانتے ہیں بھائی. تو یہاں تو صرف ذات باری تعالیٰ کا ذکر آیا بھائی, تو اس سے تو یوں معلوم ہوتا ہے گویا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی نہیں جانتے. تو جواب یہ مانا نا کہ یہاں قید محذوف ہے, وما يعلم تأويله بدون الوحي الا الله, کوئی نہیں جانتا اس کی تعویل کو بغیر وحی کے سوائے اللہ کے بھائی. تو اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی علم ہے, اس کا کس وجہ سے؟ وحی کی وجہ سے بھائی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ فَإِن قُلْتَ فَمَا فَائِدَةُ إِنْزَالِ الْمُتَشَابِهَاتِ عَلَى مَذْهَبِكُمْ, اگر آپ کہیں کہ پھر کیا فائدہ ہے متشابہات کو نازل کرنے کا تمہارے مذہب پر, اگر آپ یہ اعتراض کریں بھائی کہ اس کی تعویل صرف اللہ اور اس کے رسول جانتے ہیں اور کوئی نہیں جانتے, تو اس کے نازل کرنے کا کیا فائدہ ہے؟ قل, تو جواب دے رہے ہیں آگے والا نا, جواب یہ ہے کہ دراصل اس کے اندر علماء کی آزمائش ہے بھائی. اس میں کیا ہے؟ علماء کی آزمائش ہے بھائی. آگے آپ کو بتلائیں گے کیونکہ لوگ دو قسم پر ہیں, کچھ لوگ تو وہ ہیں جو علماء ہیں تو, اور کچھ لوگ وہ ہیں جو جہل میں مبتلا ہیں بھائی, ایک نوع کے جہل میں مبتلا ہیں, اور ہر ایک کی آزمائش اسی کے مطابق کی جاتی ہے. تو جو جہل میں مبتلا ہے اس کی آزمائش اس طرح ہے کہ ان کو تحصیل علم کا حکم دیا گیا کہ علم حاصل کریں بھائی, غور و فکر کریں اس میں. اور علماء کی آزمائش, عالم چاہتا ہے کہ میں ہر چیز کو جان لوں, تو ان کو روکا گیا کہ بھائی کیا کرو, اس کے اندر غور و فکر نہ کرو, اس کی تعویل اللہ اور اس کے رسول کے علاوہ کوئی نہیں جانتا. تو روکنا ان کو, تو اس میں ان کی آزمائش ہے کہ وہ کیا کریں, اپنے آپ کو اس سے روک کر رکھیں بھائی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ فائدہ یہ ہم کہتے ہیں کہ ہر ایک کی آزمائش ہے, ایک آزمائش ہے جہلا کی, ایک آزمائش ہے علماء کی. جہلا کی آزمائش یہ, وہ علم نہیں حاصل کرنا چاہتے اور ان کو کہا جاتا ہے علم حاصل کرو, دین کے مسائل سیکھو, قرآن اور حدیث سیکھو. تو ایک چیز وہ چاہتے نہیں ہیں اور ان کو سیکھنا پڑتی ہے, تو اس میں ان کی سخت آزمائش ہے بھائی. اور عالم چاہتا ہے مجھے سب کچھ معلوم ہو, اور ان کو کہا, علماء کو کہا گیا بھائی متشابہات میں غور نہیں کرنا, اس کا علم آپ کو نہیں ہو سکتا. اب یہ اس کے لیے بڑی آزمائش ہے کہ اپنے آپ کو اس سے روک کر رکھے. وہ تو چاہتا ہے مجھے سب کچھ معلوم ہو, اور ادھر اسے روکا جا رہا ہے کہ اس کے لیے اس کا پیچھا نہیں کرنا, اس کے درپے نہیں ہونا. تو اس میں علماء کی آزمائش ہے بھائی. سورت سمجھ میں آ گئی؟ قلت الابتلاء بالوقف والتسلیم, تو میں کہتا ہوں, جواب دے رہے ہیں,
سوال یہ تھا کہ پھر متشابہات کے نازل کرنے کا کیا فائدہ ہوا آپ کے مذہب پر؟ قل تو کہتے ہیں میں جواب دیتا ہوں، میں کہتا ہوں الابتلاء بالوقف والتسلیم، کہ وہ آزمانا ہے توقف اور تسلیم کے ذریعے، کہ توقف کرو اور اس کو کیا کرو، توقف کرو اور تسلیم کرو، غور و فکر نہ کرو. لِأَنَّ النَّاسَ عَلَى ضَرْبَيْنِ، اس لیے کیونکہ لوگ دو قسم پر ہے، ضرب یبتلون بالجہل، ایک وہ نوع ہے، ایک قسم وہ ہے جو جہل میں مبتلا ہے. فابتلاهم، تو ان کی آزمائش یہ ہے کہ یتعلموا العلم ویشتغلوا بالتحصیل، کہ وہ علم حاصل کریں اور اس کی تحصیل میں مشغول ہوں. وضربهم علماء، اور ایک قسم جو ہے وہ علماء ہیں. فابتلاهم ان لا يتفكروا في متشابهات القرآن، تو ان کی آزمائش یہ ہے کہ وہ غور و فکر نہ کریں قرآن کے متشابہات کے اندر. ومستودعات اسراره، اور اس کے اندر جو اسرار ودیعت رکھے گئے ہیں، جو اس کے اندر اسرار جو اس کے اندر ودیعت رکھے گئے ہیں، جو اسرار اس کے اندر رکھے گئے ہیں. فإنها سر بین اللہ ورسولہ، اس لیے کیونکہ یہ راز ہے اللہ اور اس کے رسول کے درمیان. لا يعلمها احد غیرہ، کوئی نہیں جانتا اس کو کوئی ایک بھی ان کے علاوہ. لأن الابتلاء كل واحد انما يكون على خلاف متمناه وعکس ہواہ، اس لیے کیونکہ ہر ایک کی آزمائش جو ہوتی ہے اس کی تمنا اور اس کی خواہش کے برعکس ہوا کرتی ہے. تو علماء کی تمنا کیا ہے؟ ہر چیز کو جان لیں. اور جاہل کی تمنا کیا ہے؟ میں کسی چیز کو نہ جانوں، مجھے غور نہ کرنا پڑے بھائی، ذہن ذرا بھی نہ کھپانا پڑے کہیں پر بھائی. تو ہر ایک کی آزمائش اس کے مطابق ہے بھائی. فہوا الجاہلی ترک تحصیل والخوضی، بس جاہل کی خواہش جو ہے وہ تحصیل علم کو چھوڑنا ہے، اور اسی طرح ترک غور و فکر کو ترک کرنا ہے بھائی. فیبتلا بھی، تو اس کو اس میں مبتلا کی، فیبتلا بھی تو اس کی جو اس کی آزمائش کی گئی کہ وہ کیا کریں، علم سیکھیں اور تحصیل علم کے اندر مشغول ہوں. وہ ہوا العالمی، اور عالم کی خواہش یہ ہے ابتلاء کل شئین، کہ وہ ہر چیز پر کیا ہو، مطلع ہو. فیبتلا بترکی، تو اس کو آزمائش میں ڈالا گیا اس کو چھوڑنے کے ساتھ، کہ وہ اس ہر چیز پر ابتلاء کو یہاں پر کیا کر دے، ترک کر دے یہاں پر ابتلاء کو. ثم المتشابه على نوعين، پھر متشابہ جو ہے دو قسم پر ہے. نوع لا يعلم معناه اصلا، ایک دو تو وہ ہے کہ جس کا معنی معلوم ہی نہیں ہے سرے سے. کل مقطعات فی اوائل السوری، جیسے کہ حروف مقطعات ہیں سورتوں کی ابتدا کے اندر، مثل الف لام میم حا میم. یہ الف لام میم یہ کیا ہیں؟ حروف مقطعات کے ہیں بھائی. وہ ان کو حروف مقطعات کیوں کہتے ہیں؟ کہتے ہیں اس لیے کہ ان میں سے ہر ایک کو دوسرے سے الگ الگ کر کے پڑھا جاتا ہے. الف لام میم، تو دیکھو ہر ایک کو کیا کیا، تکلم کے اندر ایک دوسرے سے الگ کر کے پڑھا گیا. خود ذکر کر رہے ہیں، وجہ تسمیہ یہ ہے. فإنها يقطع كل كلمة منها عن الآخر في التكلم، اس لیے کیونکہ قطع کیا جاتا ہے ان میں سے ہر کلمے کو دوسرے سے تکلم کے اندر. ولا يعلم معناه، اور اس کا معنی معلوم نہیں ہے. لأنه لم يوزع، آپ کی کتابوں میں لم يوزع ہے، لم يوزع ہونا چاہیے. لأنه لم يوزع في كلام العرب لمعنى ما إلا لغرض التركيب، اس لیے کہ ان کو وضع نہیں کیا گیا کلام عرب میں کسی بھی معنی کے لیے. إلا لغرض التركيب، مگر ترکیب کی غرض کے لیے، ترکیب کے لیے. بھئی یہ جو حروف ہیں الف با تا سا، یہ حروف تہجی ہیں، ان کو عربی کے اندر کسی معنی کے لیے وضع نہیں کیا گیا، بلکہ ان کو عربی کے اندر صرف کس لیے وضع کیا گیا ہے، ترکیب کے لیے، تاکہ ان کو جوڑ کر لفظ بنائے جائیں. مثلا الف با تا سا یہ جو حروف ہیں، ان میں سے زا پکڑی، یا پکڑی، دال کو پکڑا اور ملا کر کیا لفظ بنا دیا، زید بنا دیا بھائی، سمجھ میں آیا. اسی طرح ایک ایک ان کو، تو ان کا مقصد ترکیب ہے کہ ان سے جوڑ کر کیا کیا جائے، لفظوں کو بنایا جائے. تو ان کو کسی معنی کے لیے وضع نہیں کیا گیا، تو ان کا معنی ہی معلوم نہیں ہے سرے سے. وہ نوع، اور دوسری قسم ہے یعلم معناه لغتن، کہ جن کا معنی باعتبار لغت کے، باعتبار عربی زبان کے تو معلوم ہے، لیکن لا یعلم مراد اللہ تعالی، لیکن اللہ کی مراد معلوم نہیں ہے بھائی. لأن ظاہرہ یخالف المحکم، اس لیے کہ ان کا ظاہر جو ہے محکم کے مخالف ہے. مثل قوله تعالی، جیسے اللہ تعالیٰ کا یہ قول ہے ید اللہ، بعض جگہ ید اللہ کا ذکر آتا ہے، اللہ کا ہاتھ،
ہاتھ اللہ کا ہاتھ، ید کا معنی تو ہمیں معلوم ہے ہاتھ کو کہتے ہیں، لیکن یہاں کیا مراد ہے بھائی؟ سمجھ میں آیا؟ اللہ کا ہاتھ یہ ترجمہ تو ہم نہیں کر سکتے، کیونکہ اللہ فرماتے ہیں لیس کمثلہ شیء، اللہ کے مثل کوئی چیز نہیں ہے، اللہ مخلوق کے مثل نہیں ہے بھائی. اگر ہاتھ ثابت کیا جائے تو اللہ تو کس کے مثل ہو جائیں گے؟ اللہ مخلوق کے مثل ہو جائیں گے، حالانکہ اللہ مخلوق کے مثل نہیں. اللہ کے لیے ہاتھ ثابت کیا جائے تو جسم مانا پڑے گا، اور جسم مانا جائے تو جو جسم ہوتا ہے وہ حادث ہوتا ہے، حالانکہ اللہ کی ذات قدیم ہے، اللہ کی ذات اور اللہ کی صفات. وجہ اللہ بعض جگہ کیا آتا ہے؟ وجہ اللہ آتا ہے بھائی. وجہ ان کا معنی تو چہرہ ہوتا ہے، لیکن یہاں یہ معنی نہیں کیا جا سکتا ہے. مراد لغت کے اعتبار سے وجہ کا معنی ہمیں معلوم، لیکن اللہ کی مراد کیا ہے اس سے، اس کا ہمیں پتا نہیں. نیز والرحمن علی العرش استوا، اور رحمان عرش پر استوا، بھائی استوا کا معنی تو عربی میں ہے بیٹھنے کے، معنی تو ہمیں معلوم ہے لیکن یہاں بیٹھنے کا معنی نہیں کر سکتے بھائی، کیونکہ اللہ کے شان شان نہیں ہے. تو کیا معنی، کیا مراد ہے؟ لغوی اعتبار سے ہمیں استوا کا معنی معلوم، لیکن اللہ کی مراد کیا ہے اس سے، کیا معنی ہے اس کا، وہ معنی ہمیں معلوم نہیں. وہ وجوہ یومئذ ناظرۃ الی ربہا ناظرہ، اور سے چہرے اس دن ناظرۃ تر تازہ ہوں گے، الی ربہا ناظرۃ دیکھنے والے ہوں گے اپنے پروردگار کی طرف. ناظرہ کا معنی ہے دیکھنے والے اپنے پروردگار کو. ناظرہ کا معنی تو ہمیں معلوم ہے، لیکن یہاں کیا مراد ہے ہمیں معلوم نہیں، کیونکہ اگر اللہ کی ذات کا ادراک ہو سکے، اللہ کی ذات کی رویت ہو سکے، تو اللہ کے لیے جہت ماننا پڑے گی. کیا ماننا پڑے گی؟ آپ دیکھتے ہیں نا، آپ کو سامنے کی چیز نظر آتی ہے، جو آپ کے پیچھے ہے وہ دکھائی نہیں. تو جب دیکھیں گے اللہ کی ذات کی اگر رویت ہو تو اللہ کے لیے کیا ماننا پڑے گی؟ جہت، کہ اس جہت میں اللہ ہیں، اس جہت میں اللہ نہیں ہے. اور اللہ جہت سے منزہ ہیں بھائی، اللہ کی ذات مخلوق لیس کمثلہ شیء، اللہ کے مثل کوئی چیز نہیں ہے. تو اللہ کے لیے جہت کو ثابت کرنا درست نہیں ہے. تو ہمیں یہ لفظوں، ان کے لغوی معنی ان سب کے تو ہمیں معلوم ہیں، لیکن ان کے مراد کیا ہے وہ ہمیں معلوم نہیں بھائی. وہ امثال ہو، اور اس کے مثل اور آیتیں اور احادیث وغیرہ. چنانچہ بھائی متاخرین پھر ان میں تاویل کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں ید اللہ سے مراد اللہ کی قدرت ہے بھائی. کیا مراد ہے؟ اللہ کی قدرت. وجہ اللہ سے مراد اللہ کی ذات ہے مولانا. اور الرحمن علی العرش استوا، استوا کا معنی یہاں غالب ہونے کے ہیں، اللہ تعالی عرش پر غالب ہوئے بھائی. کیا ہوئے؟ غالب ہوئے، اللہ عرش پر غالب ہوئے، یعنی کہ انہوں نے پوری کائنات کو بنانے کے بعد اس کی حکمرانی اللہ نے سنبھال لی، اس کے انتظام اللہ نے سنبھال لیا، کس کو موت دینی ہے، کس کو زندگی دینی ہے، کس کو تخت دینا ہے، کس کو تختہ دینا ہے، کس کو عروج دینا ہے، کس کو زوال دینا ہے، کس کی کتنی زندگی کرنی ہے، کس کو کتنا رزق دینا ہے، کس قوم کو عروج دینا ہے، کس قوم کو زوال دینا ہے وغیرہ، یہ تمام. تو یہ تو یہ بمانے جس طرح ایک بادشاہ تخت نشین ہوتا ہے بھائی، کیا ہوتا ہے؟ یعنی امور سلطنت کو سنبھال لیتا ہے. یہ اس معنی میں ہے یہاں پر، کہ اللہ نے کیا کیا، اس کائنات کے امور کو، کے انتظام، ان کے حکمرانی کے انتظام کو انتظام فرمایا. سورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ اور وجوہ یومئذ ناظرہ الی ربہا ناظرہ، کہ چہرے، بہت سے چہرے تر تازہ ہوں گے اپنے پروردگار کی طرف دیکھنے والے ہوں گے. تو کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کی رویت ہوگی، لیکن کس طریقے پر ہوگی، کیفیت ہم نہیں جانتے بھائی، کیفیت ہم نہیں جانتے، کیونکہ رویت کی صورت میں اللہ کے لیے جہت ثابت ہو جائے گی کہ فلاں رویت، مثلا آپ سامنے کی طرف دیکھتے ہیں نا، پیچھے کی طرف تو آپ کو کچھ نہیں نظر آ رہا بھائی، تو جس ایک جہت میں دیکھ رہے ہیں تو پھر تو اللہ کے لیے بھی کیا ثابت ہو جائے گی جی، ایک جہت میں، حالانکہ اللہ جہت سے کیا ہے، منزہ ہے بھائی، منزہ ہے.
جہت اور مکان سے اللہ پاک ہے بھائی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ وہ امثال ہو اور اس کی مثل جو ہے وہ یسمی ہذہ آیات صفات, اور ان کو آیات صفات کہتے ہیں. وقد طولنا الکلام فی تحقیقها وتاویلاتها فی تفسیر الاحمدی فلیطالع سما, اور تحقیق ہم نے طویل کیا ہے کلام کو ان کی متشابہات کی تحقیق کے اندر اور ان کی تاویلات کے اندر تفسیر احمدی کے اندر. فلیطالع سما, پس چاہیے کہ وہاں پر مطالعہ کر لیا جائے. سما اس میں اشارہ ہے بھائی. ولما فرغ المصنف رحمه الله عن اقسام التقسيم الثاني شرع في بيان اقسام التقسيم الثالث, فجب مصنف رحمه الله تقسيم الثاني کے اقسام سے فارغ ہوئے تو شروع ہو گئے تقسيم الثالث کی اقسام کے بیان میں. فقال, پس فرماتے ہیں. اما الحقيقه فاسم لكل لفظ اريد به ما وزع له. یاد رکھیے اب حقیقت اور مجاز کی بحث ہوئی. حقیقت کہتے ہیں لفظ کو معنی موضوع لہو اس کے اندر استعمال کرنا, یہ کیا کہلاتا ہے؟ حقیقت. مثلا اسد کا لفظ شیر کے لیے وضع ہے اور شیر ہی کے معنی میں اس کو استعمال کرتا ہوں میں, تو یہ کیا کہلائے گا؟ حقیقت. یہ لفظ کیا کہلائے گا؟ بھائی میں نے کہا رأیت الاسد فی الغابۃ, میں نے جنگل میں شیر دیکھا. یہاں اسد کا لفظ بولا اور کیا مراد ہے؟ شیر. تو اس لفظ کو میں نے مانے موضوع لہو میں استعمال کیا یا غیر موضوع لہو میں؟ موضوع لہو میں استعمال کیا. تو یہ لفظ اسد اب حقیقت کہلائے گا. کیا کہلائے گا؟ یہ حقیقت ہے صورت. اور اگر اس کو میں بہادر آدمی کے معنی میں استعمال کر لوں تو یہی لفظ اسد کیا کہلائے گا؟ مجاز کہلائے گا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو دیکھیے کہتے ہیں اما الحقیقت فسم, پس حقیقت جو ہے وہ نام ہے. لکل لفظ, ہر ایسے لفظ کا. اريد به, کہ اس کے لیے ارادہ کیا جائے. ما سے مراد معنی ہے, اس معنی کا. وضع له, جس کے لیے اسے وضع کیا گیا ہو. فاللفظ بمنزلۃ الجنس, بتلا رہے یہ تعریف ہے. تعریف کے اندر جنس اور فصل ہوتے ہیں, تو جنس کیا ہے فصل کیا ہے. کہتے ہیں فاللفظ بمنزلۃ الجنس, لفظ جو ہے کس کے درجے میں ہے؟ جنس کے درجے میں ہے. یتناول المحمل والمجاز وغیرہما, جو شامل ہے محمل مجاز اور ان کے علاوہ کو. بئی محمل, بئی وہ لفظ جس کو کسی معنی کے لیے وضع نہیں کیا گیا جی, اور مجاز ابھی ذکر ہوا بھائی غیر محمل, تو ان سب کو شامل ہے اللہ. یہ سارے لفظ ہیں مولانا. وقوله اريد به ما وزع له فصل يخرجهما, اور مصنف کا قول اريد به ما وزع له, ارادہ کیا جائے اس کے ذریعے معنی موضوع له کا, یہ فصل ہے. يخرجهما, تو ان دونوں کو کیا کر دیتا ہے؟ نکال دیتا ہے محمل اور مجاز کو. اس لیے کیونکہ محمل کے لیے تو کوئی معنی موضوع لہو ہوتا ہی نہیں ہے, اور مجاز وہ ہے جس کو معنی موضوع لہو میں استعمال نہ کیا جائے. تو یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی. اور اریدہ کے لفظ کے لیے اس بات کی طرف بھی اشارہ کر دیا کہ لفظ حقیقت اور مجاز استعمال کے اعتبار سے, یعنی جب استعمال کرے اور ارادہ کرے معنی موضوع لہو, کیونکہ ارادہ کب ہوگا؟ استعمال کے وقت ارادہ ہوگا. تو لہذا اگر معنی موضوع لہو کا ارادہ کیا ہے تو وہی لفظ کیا کہلائے گا؟ حقیقت. اور اگر معنی غیر موضوع لہو کا ارادہ کیا ہے تو وہی لفظ کیا کہلائے گا؟ مجاز کہلائے گا. تو استعمال ضروری ہے, بغیر استعمال سے قبل نہ وہ حقیقت ہے اور نہ مجاز ہے. والمراد بالوضع تعینه للمعنى بحيث يدل عليه من غير قرينه, اور وضع سے مراد اس لفظ کو متعین کرنا ہے اس معنی کے لیے. بحیث یدل علیہ, اس طور پر کہ اس پر دلالت کرے. من غیر قرینت, بغیر کسی قرینے کے. وضع آپ پڑھتے رہتے ہیں مولانا, وضع کی وضع بھائی, وضع بتلا رہے ہیں. وضع کا معنی متعین کرنا, کہ یہ لفظ اس معنی کے لیے متعین ہے. جیسے اسد کا لفظ کس کے لیے وضع ہے؟ شیر, یعنی شیر کے لیے متعین ہے. بغیر قرینے کے ہی یہ کس پر دلالت کرتا ہے؟ شیر پر دلالت کرتا ہے. تو والمراد بالوضع, اور وضع مراد تعینه للمعنى, اس لفظ کو متعین کرنا ہے معنی کے لیے. بحیث یدل علیہ, اس طور پر کہ وہ اس معنی پر دلالت کرتا ہے. من غیر قرینۃ, بغیر کسی قرینے کے. فان کان ذلک التعین من جهۃ واضع اللغۃ فوضع لغوی, وان کان من الشارع فوضع شرعی. جی یہاں سے وضع کی اقسام بتلا رہے ہیں مولانا.
یاد رکھیے وضع چار قسم پر ہے، ایک وضع شرعی ہے، ایک وضع لغوی ہے، وضع شرعی ہے، ایک وضع اصطلاحی ہے، اور ایک وضع عرفی ہے. بھائی کتنی قسمیں ہوئی؟ چار. پہلی وضع لغوی، دوسری وضع شرعی، تیسری وضع اصطلاحی، چوتھی وضع عرفی. یہ چار قسمیں واضع کے اعتبار سے ہیں. کس اعتبار سے ہیں؟ واضع کے اعتبار سے ہیں. اگر واضع لغت نے ایک لفظ کو ایک معنی کے لیے وضع کیا ہے تو یہ وضع لغوی ہے. واضع لغت نے کیا کیا ہے ایک لفظ کو، تو یہ وضع لغوی ہے. اور اگر واضع شریعت نے ایک لفظ کو ایک معنی کے لیے وضع کیا ہے تو یہ کیا ہے؟ وضع شرعی ہے. وضع لغوی کی مثال بھی ہر ایک کے ساتھ سنتے جاؤ. وضع لغوی کی مثال جیسے ابھی میں نے بیان کیا، لفظ اسد کو کس کے لیے وضع کیا گیا ہے؟ لغت عربی زبان میں شیر کے لیے. یا جیسے صلات کا لفظ، یہ عربی زبان میں دعا کے لیے وضع کیا گیا ہے، تو یہ کیا ہے؟ وضع لغوی. اور دوسری وضع شرعی مولانا، اگر شارع واضح ہو اس کا بھائی تو یہ وضع شرعی ہے. جیسے شریعت کے اندر مولانا صلات کا لفظ کس کے لیے وضع ہے؟ نماز کے لیے. وہ ارکان مخصوص جو ہیں، مخصوص ارکان، مخصوص افعال جو ہیں، ان کے لیے وضع ہے. تو نماز کے لیے معنی میں یہ لفظ استعمال ہو تو یہ کیا ہے؟ حقیقت ہے مولانا، سمجھ رہے تھے؟ کیونکہ یہ اپنے معنی موضوع لہو میں استعمال ہو رہا. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ اور اگر واضع جو ہے وہ کوئی خاص قوم ہو، خاص لوگوں کی اصطلاح ہو، تو اس کو وضع اصطلاحی کہتے ہیں، یا وضع عرفی خاص بھی کہتے ہیں اس کو. کیا کہتے ہیں؟ وضع عرفی خاص، یعنی خاص عرف کے اندر ہے، خاص لوگوں کے نزدیک یہ اصطلاح ہے. مثلا مولانا نحو کے اندر آپ پڑھتے ہیں رفع، نصب، جر، اسی طرح اسم، فعل، حرف. بھائی پھر وہ وہاں تعریف کرتے ہیں اس کی، اسم اس کو کہتے ہیں، فعل اس کو کہتے ہیں، حرف اس کو کہتے ہیں. تو وہ ان کی اپنی اصطلاح ہے نحو والوں کی. بھائی بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ اس لفظ کو مثلا فعل کو کس کے لیے وضع کیا گیا ہے؟ ایسا لفظ جو کس پر دلالت کرے، جس کا معنی مستقل ہو اور تین زمانوں میں سے کسی ایک زمانے کے ساتھ ملا ہوا ہو، اس کو وہ کیا کہتے ہیں؟ فعل کہتے ہیں. تو دیکھو یہ علماء نحو کی اصطلاح ہے، تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ تو اس لفظ کو انہوں نے اس معنی کے لیے متعین کر دیا، تو یہ کون سی وضع ہوئی؟ وضع اصطلاحی. یا دوسرا نام کیا ہے؟ وضع عرفی خاص، بھائی کہ خاص لوگوں کے عرف میں ہے، یعنی علماء نحو کے نزدیک. اور ایک وضع عرفی عام ہے، یا وضع عرفی کہتے ہیں اس کو بھائی، کہ عام لوگوں نے ایک لفظ کو ایک معنی کے لیے کیا کر لیا ہو، متعین کر لیا ہو. جیسے مولانا دابا، دابا زمین پر چلنے والے ہر جانور کو کہتے ہیں لغت میں، لیکن عام لوگوں نے اب اس کو، عام لوگ اس کو صرف کس کے اندر انہوں نے متعین کر لیا؟ چوپائے کے لیے، جو چیز کے چار پاؤں ہوں مولانا، اس کے لیے متعین کر لیا. تو وہ جب بھی عام لوگ دابا بولتے ہیں اس سے کیا مراد لیتے ہیں؟ کوئی چوپایا مراد لیتے ہیں بھائی. معلوم انہوں نے اس معنی کو، اس لفظ کو اس معنی کے لیے متعین کر دیا ہے بھائی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں فعین کا نظار، تو بس وضع کیسے کس کو ہے؟ کسی لفظ کو کسی معنی کے لیے متعین کر دینا، یہ وضع ہے. تو کہتے ہیں فعین کا نظالی کا تعین من جہت واضع لغتی فوضع لغوی، پس اگر یہ تعین جو ہے واضع لغت کی جانب سے ہو تو یہ وضع لغوی ہے. وہ انکان من الشارع فوضع شرعی، اور اگر یہ تعین جو ہے شارع کی جانب سے ہے تو یہ وضع شرعی ہے. وہ انکان من قوم مخصوص، اور اگر یہ کسی مخصوص قوم کے تعین، مخصوص قوم کی طرف سے ہے، فوضع عرفی خاص، تو یہ وضع عرفی خاص ہے. وہ اللہ فوضع عرفی عام، ورنہ یہ کیا ہے؟ وضع عرفی عام ہے. والمعتبر فی الحقیقت هو الوضع بشیء من الاوضاع المذکورتی، اور معتبر حقیقت کے اندر وہ وضع ہے، بشیء من الاوضاع المذکورتی، ان مذکورہ وضع میں سے کوئی بھائی، ان مذکورہ وضع میں سے کوئی ایک ہونی چاہیے، بس وہ حقیقت ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ کوئی ایک وضع ہو بھائی. وفی المجاز عدمہ، اور مجاز کے اندر
وہ عدم وضع معتبر ہے، کہ وہ لفظ معنی کے لیے وضع نہیں ہونا چاہیے، یعنی متعین نہیں ہونا چاہیے. فہما فی الحقیقت من عوارض الالفاظ، یہاں سے فائدہ بیان کر رہے ہیں کہ متن کے اندر جو لفظ آیا، لفظ کا آیا بھائی، لکل لفظ، تو بتلا رہے ہیں بھائی کہ ماتن نے، مصنف نے لفظ ذکر کیا اس لیے کیونکہ یہ حقیقت اور مجاز دراصل کس کے عوارض میں سے ہیں؟ الفاظ کے عوارض میں سے ہے. لفظ موصوف ہوگا حقیقت کے ساتھ، یا لفظ موصوف ہوگا کس کے ساتھ؟ لفظ کے بارے میں کہیں گے یہ لفظ حقیقت ہے، یا یہ لفظ کیا ہے؟ مجاز ہے. وقد وصف بهما المعانی والاستعمال، اور کبھی کبھار ان کے ساتھ معانی اور استعمال کو بھی موصوف کر دیا جاتا ہے، کہہ دیتے ہیں یہ معنی حقیقت ہے، یہ معنی مجازی ہے، اسی طرح یہ استعمال حقیقت ہے، یہ استعمال مجاز ہے مولانا. تو ان کے لیے کبھی کبھار معانی اور استعمال کو بھی موصوف کر دیا جاتا ہے، اما مجازن، تو ان کو یہ حقیقت اور مجاز کے ساتھ جو معنی اور استعمال کو موصوف کیا جاتا ہے، یا تو یہ مجازن ہے، او علی انہ من خطأ العوام، یا یہ کس میں سے ہے؟ عوام کی غلطیوں میں سے ہے. یہ تو لفظ کے عوارض میں سے ہے، لفظ کو اس کے ساتھ موصوف ہونا چاہیے، معنی اور استعمال کو موصوف نہیں ہونا چاہیے. تو یہ تو مجاز کی قبیل سے ہے مولانا، یا یہ کیا ہے؟ عوام کی غلطیوں میں سے. مجاز کی قبیل سے ہے بھائی، یاد رکھو معنی حقیقی اور مجاز کے درمیان مناسبت کا ہونا ضروری ہے. تو حقیقت کس کے عوارض میں سے ہے؟ اصل میں حقیقت اور مجاز الفاظ کے، لیکن کبھی کبھار کس میں استعمال کر لیتے ہیں؟ معنی اور استعمال کے لیے بھی. بھائی لفظ دلالت کرتا ہے معنی پر، اور اسی طرح لفظ کو استعمال کیا جاتا ہے کسی معنی کے لیے، تو مناسبت موجود ہے، لہذا اس کو محشی کہتے ہیں، اس کو مجاز ہی کہنا چاہیے. اور یہ جو شارح نے فرمایا کہ یہ عوام کی غلطیوں میں سے ہے، کہتے ہیں اس کو عوام کی غلطی قرار دینا یہ خواص کی غلطی ہے. یہ کیا ہے؟ خواص کی غلطی ہے بھائی، کیونکہ مناسبت موجود ہے، جب مناسبت موجود ہے تو اس کو مجاز کہا جائے، غلطی نہ کہا جائے، اور علماء نے اس کو غلطی کہا ہے تو انہوں نے خود غلطی کی ہے. وحکمہا وجود ما وضع لہ خاصا کان او عاما، اور حقیقت کا حکم کیا ہے؟ وجود بمانے یہاں ثبوت کے ہے، اے ثبوت ما وضع لہ، کہ یہ ثابت کرتا ہے کہ ثابت ہونا ہے اس معنی کا جس کے لیے اس کو وضع کیا گیا ہے، چاہے وہ خاص ہو یا عام. حقیقت کا حکم کیا ہے مولانا؟ کہ وہ معنی ثابت ہو جائے گا جو معنی موضوع لہ ہے، چاہے خاص ہو وہ یا عام ہو، یعنی اس کے اندر عموم ہو. معلوم ہوا حقیقت خاص اور عام دونوں کے ساتھ جمع ہو جاتی ہے. دیکھیے خود بیان کر رہے ہیں، فَإِنَّ الْحَقِيقَةَ تَجْتَمِعُ مَعَ الْخَاصِ وَالْعَامِ جَمِيعًا، بس حقیقت جو ہے وہ جمع ہو جاتی ہے خاص اور عام دونوں کے ساتھ. فَإِنَّ قَوْلَهُ تَعَالَى، اس لیے کیونکہ پس اللہ کا یہ قول جو ہے، يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا ارْكُعُوا، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو تم رکوع کرو. اور اسی طرح وَقَوْلَهُ تَعَالَى، اللہ کا یہ قول جو ہے، وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا، اور تم قریب نہ جاؤ زنا کے. خاص سن باعتبار الفعل، یہ خاص ہیں کس اعتبار سے؟ فعل کے اعتبار سے. بھئی وہ کیا ہے؟ وَهُوَ الرُّكُوعُ وَالزِّنَا، وہ رکوع اور زنا. وَعَامٌ، اور یہ عام ہے باعتبار الفاعل، کس کے اعتبار سے؟ فاعل کے اعتبار سے. وَهُمُ الْمُكَلَّفُونَ، اور وہ کون ہے؟ مکلف بھائی، مکلف بھائی. بھائی دیکھیے یہ دو مثالیں ذکر کی شارح نے، بتلانا یہ چاہتے ہیں کہ یہ جو حقیقت ہے یہ خاص اور عام دونوں کے ساتھ جمع ہو جاتی ہے، یعنی ایک ہی لفظ خاص بھی ہو اور حقیقت بھی ہو، یہ ہو سکتا ہے. اسی طرح ایک ہی لفظ عام بھی ہو اور وہی لفظ کیا ہو؟ حقیقت بھی ہو، یہ بھی ہو سکتا ہے. بھائی خاص کس کو کہتے تھے؟ جو ایک معنی یا ایک فرد پہ دلالت کرے، ایک معنی یا ایک فرد پہ دلالت کرے. اب دیکھیے یہاں یا ایھا الذین آمنوا ارکعوا، رکوع کیا ہے؟ رکوع کا معنی ہے جھکنا، اس کا ایک ہی معنی ہے، دو یا تین معنی نہیں.
تو رکوع کا لفظ آیا اور اس سے وہی جھکنے والا معنی مراد ہے یا کوئی اور معنی مراد ہے؟ وہی معنی مراد ہے. تو یہ حقیقت ہوا. کیا ہوا؟ وہی معنی موضوع لہو مراد ہے. اور یہی لفظ خاص بھی ہے کیونکہ رکوع کا کیا معنی ہے؟ جھکنا. کوئی اور معنی تو نہیں, ایک ہی معنی ہے. اور ایک ہی معنی ہو تو اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ خاص. تو یہی رکوع کیا ہے؟ خاص بھی ہے. اور یہی کیا ہے؟ حقیقت بھی ہے. بھائی سورت سمجھ میں آ گئی تو خاص اور حقیقت جمع ہو گئے. بھائی ایک ہی لفظ خاص بھی ہے. اور اسی طرح زنا, زنا کسے کہتے ہیں؟ محل حرام میں وطی کرنا, غیر ملک میں وطی کرنا, غیر ملک میں وطی کرنا. اور یہاں ولا تقربوا الزنا, زنا کا یہی معنی مراد ہے یا کوئی اور معنی مراد ہے؟ تو یہ حقیقت ہے. لفظ کس میں استعمال ہو رہا ہے؟ معنی موضوع لہو میں, حقیقت ہے. اور یہی لفظ خاص بھی ہے کیونکہ زنا کا یہی ایک معنی ہے یا دو تین معنی ہیں؟ ایک ہی معنی. اور ایک ہی معنی کے لیے, ایک ہی معنی ہو تو اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ لفظ کو خاص کہا جاتا ہے. تو یہی لفظ خاص بھی ہے اور حقیقت بھی ہے. تو دیکھو خاص اور حقیقت کیا ہو رہے ہیں؟ جمع. معلوم ہوا خاص اور حقیقت جمع ہو سکتے ہیں. اسی طرح عام اور حقیقت بھی جمع ہو سکتے ہیں. وہ کس اعتبار سے؟ وہ فاعل کے اعتبار سے. ان جملوں میں جو آیا دیکھو, ارکعو واو آیا اور واو ضمیر ہے. کون سی ضمیر؟ جمع مذکر مخاطب کی. بھائی ارکعو جمع مذکر مخاطب کا صیغہ ہے نا, تو یہ جمع مذکر مخاطب کی ضمیر ہے. اور اس سے جمع مذکر مخاطب ہی مراد ہیں یا کوئی اور مراد ہیں؟ وہی مراد ہیں. تو یہ لفظ حقیقت ہوا. بھائی اور ایک فرد مراد ہے یا مجموعہ افراد مراد ہیں؟ افراد مراد ہیں. اور افراد خاص میں ہوتے ہیں کہ عام میں؟ عام میں. معلوم ہوا یہ عام بھی ہے اور حقیقت بھی ہے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی. اسی طرح ولا تقربو, اس میں بھی واو آیا. بھائی تو لا تقربو نہیں ہے اور اس میں یہ واو آیا, اور واو ضمیر ہے کون سی؟ جمع مذکر مخاطب کی. اور اس سے وہی جمع مذکر مخاطب ہی مراد ہے یا کوئی اور مراد؟ وہی مراد. تو یہ حقیقت بھی ہے. اور ایک فرد مراد ہے یا مجموعہ افراد ہیں؟ بھائی تو کئی افراد مراد ہیں, مجموعہ افراد مراد ہیں. تو یہی عام بھی ہے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی. تو معلوم ہوا حقیقت خاص کے ساتھ بھی جمع ہو جاتی ہے اور حقیقت مجاز کے ساتھ بھی جمع ہو جاتی ہے. اسی لیے کہا کہ یہ خاص بے اعتبار الفعل, یہ دونوں خاص ہیں. کس اعتبار سے؟ فعل کے اعتبار سے. بھائی فعل کیا؟ وہ رکوع و زنا. بھائی کیونکہ ان کا ایک ایک ہی معنی آتا ہے. وہ عام, اور یہ عام ہے بے اعتبار الفاعل. کس اعتبار سے؟ فاعل کے اعتبار سے. اور فاعل کون؟ وہم المکلفون. بھائی جن کو مکلف بنایا گیا, جن کو حکم دیا جا رہا ہے, یعنی مومنین. بھائی واما المجاز فاسم لما اريد به غير ما وضع له لمناسبه بينهما. اور مجاز جو ہے وہ نام ہے لما, اس ما سے مراد لفظ ہے, وہ نام ہے اس لفظ کا. اريد به کہ ارادہ کیا جائے اس کے ذریعے, غیر ما وضع له, غیر اس معنی کا جس کے لیے اس کو وضع کیا گیا, یعنی غیر موضوع له معنی کا ارادہ کیا جائے. لمناسبت بینهما, بوجہ ان دونوں کے درمیان مناسبت پائے جانے کے. کن دونوں کے درمیان؟ معنی موضوع له اور معنی غیر موضوع له. وَأَمَّا الْمَجَازُ, باقی مجاز جو ہے, فَاسْمُ لِمَا أُرِيدَ بِهِ, فَاسْمُ نام ہے اس لفظ کا کہ ارادہ کیا جائے اس کے لیے, غیر موضوع لہو معنی کا, لمناسبت بینہما, بوجہ ان دونوں کے درمیان مناسبت کے پائے جانے کے, یعنی معنی موضوع لہو اور معنی غیر موضوع لہو میں مناسبت ہوگی. اسم لكل لفظ اريد به غير ما وضع له لاجل مناسبت بين المعنى الموضوع له وغير الموضوع له, یعنی نام ہے ہر اس مجاز, نام ہے ہر اس لفظ کا کہ ارادہ کیا جائے اس کے ذریعے علاوہ غیر موضوع لہو معنی کا, بوجہ مناسبت پائے جانے کے معنی موضوع لہو کے درمیان اور معنی غیر موضوع لہو کے. واحترز به عن مثل استعمال لفظ الارض فی السماء, اور احتراز کیے اس کے ذریعے جو مناسبت کا لفظ ذکر کیا نا کہ ان دونوں کے درمیان کیا ہوگی, اس کے ذریعے کہتے ہیں احتراز کیے عن مثل استعمال لفظ الارض فی السماء, لفظ ارض کو سما کے اندر استعمال کرنے جیسی مثالوں سے. کیا کیا؟
اس سے احتراز کیا. مثلا کوئی شخص لفظ ارض بولتا ہے اور آسمان مراد لیتا ہے مولانا, زمین بول کر کیا مراد لیتا ہے؟ آسمان. بھائی کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ ان دونوں کے درمیان کوئی مناسبت نہیں ہے. بھائی ماں سمجھ میں, مما لا مناسبت بینہما, ان میں سے جن کے درمیان کوئی مناسبت نہیں ہے. وعن الحزلی, اور اسی طرح یہ مناسبت کے ذریعے احتراز کیا حزل سے, یعنی مذاق سے. بھائی مذاق کے اندر بھی بعض اوقات انسان کیا کرتا ہے, ایک لفظ بول کر دوسرے معنی کا ارادہ کرتا ہے, اگرچہ ان دونوں کے درمیان کوئی مناسبت نہیں ہوتی. بھائی فَإِنَّهُ وَإِنْ أُرِيدَ بِهِ غَيْرُ مَا وُضِعَ لَهُ لَكِنْ لَا مُنَاسِبَةَ بَيْنَهُمَا, اس لیے کہ اس کے لیے اگرچہ ارادہ کیا گیا ہے معنی غیر موضوع لہو کا, لیکن اس کے ساتھ اس کی کوئی مناسبت نہیں ہے, کوئی مناسبت نہیں ہے. سمجھ میں؟ مثلاً بھائی ایک بڑا ہی آپ کا سست ساتھی آیا, بھائی یہ یوں کہو آپ کا ایک بڑا ہی بزدل ساتھی آیا مولانا, آپ نے کہا لو بھائی شیر آ گیا, شیر آ گیا. بھائی اچھا شیر بول کر کیا مراد لیا آپ نے؟ بزدل مراد لیا. کیا مراد لیا؟ تو یہ بطور مذاق کیا آپ نے معنی موضوع لہو میں استعمال کیا یا غیر موضوع لہو میں؟ غیر موضوع لہو میں استعمال کیا, لیکن اس کو مجاز نہیں کہیں گے کیونکہ ان دونوں کے درمیان, شیر اور بزدلی کے درمیان کوئی مناسبت موجود نہیں. بھائی یہ معنی ہے کہ حضل سے بھی احتراز کیے کیونکہ اگرچہ اس کے لیے معنی غیر موضوع لہو کا ارادہ کیا جاتا ہے لیکن ان دونوں کے درمیان کوئی مناسبت نہیں ہے. اسی طرح پچھلی مثال میں تھا ارض بول کر کیا مراد لینا, سما, ان میں بھی کوئی مناسبت نہیں ہے. ولم یذکر قید کون ہی عند قیام القرینتی, اور مصنف نے ذکر نہیں کیا کہ یہ کسی قرینے کے قائم ہوتے وقت ہوگا. بھائی یعنی معنی موضوع لہو کا ارادہ کیا جائے, معنی غیر موضوع لہو کا ارادہ کیا جائے گا اور ساتھ کیا ہونا چاہیے, کوئی قرینہ بھی ہونا چاہیے. یہ قید انہوں نے ذکر نہیں کی, کہتے ہیں اس لیے کیونکہ یہاں پر مجاز کو متکلم کے اعتبار سے بیان کیا جا رہا ہے, متکلم کے ارادے کے اعتبار سے. متکلم ایک لفظ کا بولتا ہے اور اس کے لیے معنی غیر موضوع لہو کا ارادہ کرتا ہے. کس کا ارادہ کرتا ہے؟ تو متکلم کو کسی قرینے کی ضرورت نہیں ہے. ہاں مخاطب کو قرینہ چاہیے کہ اس کو پتہ لگے کہ یہاں معنی موضوع لہو مراد نہیں ہے بلکہ کیا مراد ہے, معنی غیر موضوع لہو. تو قرینہ مخاطب کے سمجھنے کے لیے ضروری ہے, متکلم کے بولنے کے لیے ضروری نہیں. بات بھی سمجھ میں آئی کہ نہیں آئی؟ جی ہاں, متکلم ایک لفظ بولتا ہے اور اس کے لیے معنی غیر موضوع لہو کا ارادہ کرتا ہے, دونوں میں مناسبت موجود ہے, تو اس کے لیے کسی قرینے کی حاجت نہیں. ہاں کس کے لیے قرینہ چاہیے؟ مخاطب. مخاطب نے اس کلام کو اس کو سمجھنے کے لیے کہ یہ یہاں لفظ معنی غیر موضوع لہو میں استعمال ہے, کوئی قرینہ چاہیے. بغیر قرینے کے اسے کیا پتہ لگے گا؟ بھائی وہ تو کیا سمجھے گا اسے کون سا معنی مراد ہے؟ معنی موضوع لہو. لیکن وہ قرینہ اسے بتلا دے گا کہ کون سا معنی مراد ہے, غیر موضوع لہو. بھائی تو یہاں پر جو مصنف ذکر کر رہے ہیں وہ متکلم کے ارادے کے اعتبار سے مجاز کو ذکر کر رہے ہیں, اور متکلم کے ارادے کے اعتبار سے کسی قرینے کی ضرورت نہیں. بھائی ہاں مخاطب کے اعتبار سے ضرورت ہے لیکن وہ الگ بات ہے, اس کو بعد میں وہ پھر کہیں جا کر آخر میں ذکر کریں گے. تو کہتے ہیں ولم یذکر قید کون ہی عند قیام القرینتی, اور ذکر نہیں کیا قرینے کے قائم ہونے کے وقت کی قید کو. لئن الغرض ہاہنا بیان المجاز بحسب ارادۃ المتکلم, اسی کیونکہ یہاں پر غرض جو ہے وہ متکلم کے ارادے کے اعتبار سے مجاز کو بیان کرنا ہے. وقت تم ابھی ہی, اور تحقیق اس تاریخ کے ذریعے وہ کیا ہوا, تام ہوا جو تاریخ بیان کر دی, اس کے ذریعے پورا بیان ہو گیا بھائی مجاز. والقرینۃ انما یحتاج الیہا لاجل فہم السامع, اور قرینہ جو ہے اس کی احتیاج ہوتی ہے سامع کے سمجھنے کی وجہ سے, جو سامے کے سمجھنے کے لیے. وہ ہوا امر زائد, اور وہ ایک زائد چیز ہے. علی انہ سیاتی ذکرہا فی آخر بحث المجازی, برابر اس کے ان قریب اس کا ذکر آ جائے گا بھائی مجاز کی بحث کے آخر کے اندر, یہ قرینے کا ذکر آ جائے گا. وہ امل مجاز بزیادتی, یہ کس اعتراض کا جواب دے رہے ہیں کہ کبھی کبھار بھائی مجاز بزیادت ہوتا ہے. بھائی ایک لفظ ایک معنی کے لیے وضع ہے اور اس معنی کے کلام میں آپ استعمال کرتے ہیں. بھائی آپ نے کلام عرب نحو میں پڑھا ہے,
بعض اوقات کیا ہوتا ہے کوئی حرف وغیرہ لاتے ہیں اور کہتے ہیں یہ حرف زائد ہے، یہ کیا ہے زائد ہے، جیسے کفا باللہ کفا فعل اور با کیا ہے زائدہ ہے، تو یہ مجاز بزیادت ہے، یہ کیا ہے، تو یہ معنی موضوع لہو میں استعمال ہوا ہے یا غیر موضوع لہو میں، تاکید کے لیے آیا ہے بھائی، یہ معنی غیر موضوع لہو میں استعمال ہوا ہے، تو لہذا کہتے ہیں چونکہ یہ معنی غیر موضوع لہو میں استعمال ہوا، اور مجاز بھی کس کو کہتے تھے، معنی غیر موضوع لہو میں استعمال کو کہتے تھے، لہذا یہ بھی کیا ہے مجاز کی تعریف کے اندر داخل ہے بھائی، تو کہتے ہیں وَأَمَّا الْمَجَازُ بِالزِّيَادَةِ، اور باقی مجاز بِالزِّيَادَةِ جو ہے، مثل قولِهِ تعالیٰ، جیسے اللہ تعالیٰ کا یہ قول ہے لَيْسَ كَمِثْلِهِ شَيْءٌ، اللہ کے مثل کوئی چیز نہیں ہے، اب یہاں دیکھو کاف بھی کس معنی میں استعمال ہوتا ہے، مثل کے معنی میں استعمال ہوتا ہے، تو لہذا علماء فرماتے ہیں یہاں یہ کاف زائد ہے کیونکہ مثل کا لفظ آگے خود آ رہا ہے، اگر کاف کو بھی مثل کے معنی میں لیں تو پھر اس صورت میں خرابی لازم آئے گی، پھر کلام یوں ہو جائے گا لیس مثل مثل ہی شیئن، اللہ کے مثل کوئی چیز نہیں ہے، تو معنی یہ ہوا کہ یوں مفہوم ہوا اس سے کہ گویا کہ اللہ کا مثل تو موجود ہے لیکن اللہ کے آگے مثل کا مثل کوئی نہیں، حالانکہ یہ مراد نہیں ہے بھائی، تو لہذا کہتے ہیں کاف زائد ہے مولانا، تشبیہ کی تاکید کے لیے آیا ہے، تو فیصق علیہ ایضا، تو اس پر بھی صادق آتا ہے کہ انہ ارید ابھی غیر ما وضع لہو، کہ اس کے ذریعے ارادہ کیا گیا ہے غیر موضوع لہو کا، لان ما وضع لہو ہوا تشبیہ للتاکید و زیادت، اس لیے کہ معنی موضوع لہو جو ہے وہ تشبیہ ہے نہ کہ تاکید اور زیادت بھائی، لیکن بہرحال یہ کس میں استعمال ہوا ہے، معنی غیر موضوع لہو میں استعمال ہوا ہے تو یہ مجاز میں داخل ہے، لیکن اس پر اعتراض ہوتا ہے مولانا کہ وہاں تو لمناسبتن کی قید بھی موجود تھی بھائی، کہ دونوں معنی موضوع لہو اور غیر موضوع لہو میں کیا ہو، مناسبت موجود ہو، اس کا ہونا ضروری ہے، فیض خلوف تاریخ، بس کہتے ہیں یہ بھی تاریخ میں داخل ہو جائے گا کیونکہ یہ معنی غیر موضوع لہو میں استعمال ہوا ہے، ولكن لا بد في تعريف الحقيقة والمجاز كليهما من قيد الحيثية، لیکن ضروری ہے بھائی حقیقت اور مجاز دونوں کی تعریف کے اندر حیثیت کی قید، دونوں کے اندر بھائی حیثیت کی قید ضروری ہے، یاد رکھنا توجہ سے سنو بھائی، مشکل بات ہے، حیثیت کی قید ضرور ملحوظ ہوگی، حیثیت کی قید کیوں بھائی، دیکھیے میں لفظ صلات بولتا ہوں اور اسے دعا کا ارادہ کرتا ہوں، کیا کہیں گے، حقیقت مجاز، مجاز دے بولو تو صحیح کچھ، اچھا حقیقت، میں لفظ صلات بولتا ہوں اور نماز کا ارادہ کرتا ہوں، آپ کیا کہیں گے، ہاں دیکھا مسئلہ بن جائے گا بھائی، لہذا حیثیت کی قید ذہن میں رکھنا، پھر اشکال نہیں ہوگا، میں نے اب میں حیثیت کی قید لگاؤں گا، میں نے لفظ صلات بولا اور اس سے مراد دعا کا معنی لیا اس حیثیت سے کہ یہ لفظ اسی معنی کے لیے وضع ہے، اب کیا کہیں گے، اب اشکال ختم، میں نے لفظ صلات بولا اور اس سے نماز مراد لی اس حیثیت سے یہ اسی کے لیے وضع ہے، اس حیثیت سے کہ یہ لفظ کیا کہیں گے، حقیقت، صورت سمجھ میں آگئے، ہاں، اور اگر میں لفظ صلات بولتا ہوں اور نماز مراد لیتا ہوں اس حیثیت سے کہ یہ اس کے لیے وضع نہیں، اب کیا کہیں گے، ہم مجاز کہیں گے، دیکھا حیثیت کی قید ملحوظ رکھو گے تو شبہ ہی نہیں پڑے گا بھائی، بات سمجھ میں آگئی بھائی، اگر آپ یہ حیثیت رکھتے ہیں مد نظر کہ اسی کے لیے وضع ہے تو کیا کہیں گے، حقیقت، اور اگر آپ یہ حیثیت مد نظر رکھتے ہیں کہ یہ اس کے لیے تو وضع تو کیا کہیں گے، مجاز کہیں گے بھائی، سمجھ میں آگئی بات، تو بس حیثیت کی قید کا لحاظ رکھنا ہر جگہ پر، پھر شبہ نہیں، ورنہ تو شبہ پڑے گا، ایک اس کے لیے بھی تو وہ حقیقت ہے، وہ حقیقت لغوی ہے، اس کے لیے بھی تو یہ حقیقت ہے، یہ حقیقت شرعی ہے، تو دونوں میں فرق تو ہے، لیکن جب ایک وقت میں جب میں کسی معنی میں استعمال کروں گا کس حیثیت سے کر رہا ہوں وہ دیکھو، اگر میں اس حیثیت سے کر رہا ہوں یہ اسی کے لیے وضع ہے
معلوم ہے میں نے کس وضع کا لحاظ رکھا، وضع شرعی کا، بہرحال وضع کا تو لحاظ رکھ لیا، تو اس کو کیا کہیں گے؟ حقیقت. اور اگر اس اعتبار سے کہ میں نے کہا یہ لفظ اس کے لیے وضع نہیں، وضع کس کے لیے ہے؟ دعا کے لیے، معلوم ہے میں نے کس وضع کا لحاظ رکھا؟ وضع لغوی کا لحاظ رکھا، اور استعمال کس میں کر رہا ہوں؟ نماز کے لیے، تو اس کو کیا کہیں گے؟ مجاز ہی کہیں گے، کیونکہ میں نے اس وضع کا لحاظ رکھا. صورت سمجھ میں آ گئی. ولكن لابد في تعريف الحقيقة والمجاز كليهما من قيد الحيثيتي. اور کہتے ہیں ضروری ہے حقیقت اور مجاز دونوں کی تعریف کے اندر حیثیت کی قید، دونوں کے اندر حیثیت کی قید کا قید ضروری ہے، یعنی وہ ملحوظ ہے. اي من حيث انه ما وضع له او غير ما وضع له، یعنی اس حیثیت سے کہ یہ معنی موضوع له ہے یا معنی غیر موضوع له ہے. لئلا ينتقض التعريفان طردا وعكسا، تاکہ کہیں ٹوٹ نہ جائیں تعریف، دونوں تعریفیں جامع معنی ہونے کے اعتبار سے. جامع ہونی چاہیے تعریف، اپنے تمام افراد کو کیا ہو؟ شامل ہو. اور معنی ہونی چاہیے تعریف، اپنے افراد کے علاوہ کسی اور پر صادق نہ آئے. بھائی صورت سمجھ میں آئی؟ تو کہتے ہیں یہاں حیثیت کی قید ملحوظ ہے، تاکہ یہ تعریفیں کہیں جامع معنی ہونے کے اعتبار سے ٹوٹ نہ جائیں، جامع نہ رہے یا معنی نہ رہے. بھائی پہلی صورت تعریف ٹوٹ رہی تھی، وہ تو سمجھ میں آ گئی کہ اسی پر کیا حقیقت بھی ہے اور دوسری طرف دیکھا جائے تو یہ مجاز بھی ہے. اچھا اب لفظ صلات بولتا ہے ایک شخص، اور کس زبان سے ارادہ کرتا ہے؟ عربی زبان کے اعتبار سے مولانا. اور صلات کے لیے وہ کس کا ارادہ کرتا ہے؟ ارکان مخصوصہ کا. اچھا ارکان مخصوصہ کا، بہرحال ارکان مخصوصہ یہ اس کا معنی موضوع لہو بھی تو ہے ایک اعتبار سے. تو اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ یہ لفظ استعمال ہوا ہے اپنے معنی وہی وضع شرعی کے اعتبار سے، وہ استعمال اس نے کس اعتبار سے کیا ہے؟ لغت کے اعتبار، اس اعتبار سے تو یہ مجاز ہی ہے. ہم ذرا دیکھ رہے ہیں کہ تاریخ ٹوٹ رہی ہے حیثیت کی قید لگانے سے، یہ اب نہیں ٹوٹتی، لیکن مجموعے اعتبار سے یہ کس معنی میں استعمال ہوا ہے؟ پھر بھی معنی ہے اس نے ارادہ کس کا کیا؟ غیر موضوع لہو، تو یہ کیا ہے؟ مجاز. تو لیکن یہ حقیقت میں بھی داخل ہو رہا ہے، کیونکہ مجموعے اعتبار سے دیکھا جائے تو یہ معنی موضوع لہو بھی ہے اس کا وضع شرعی کے اعتبار سے، لیکن جب حیثیت کی قید لگائیں گے تو یہ پھر خارج ہو جائے گا مولانا، یہ حقیقت میں داخل نہیں ہوگا. کیسے؟ صلات کا لفظ بولا، کس چیز کا ارادہ کیا؟ ارکان مخصوصہ کا. اب اس پر تعریف صادق آ رہی تھی، یہ لفظ فی الجملہ استعمال ہوا ہے اپنے معنی موضوع لہو میں. کس میں؟ اعتراض، اعتراض والی تعریف صرف کر رہا ہوں بھائی. یہ لفظ استعمال ہوا ہے اپنے معنی موضوع لہو میں، اس حیثیت سے کہ اس کا معنی موضوع لہو ہے. کس حیثیت سے استعمال ہوا ہے؟ کون بولنے والا کون ہے؟ وہ لغت کے اعتبار سے ارادہ کر رہا ہے، تو لغت کے اعتبار سے یہ اس حیثیت سے ہے کہ معنی موضوع لہو ہے؟ نہیں، بلکہ کس حیثیت سے ہے؟ دیکھا، تو حیثیت کی قید جب لگاؤ گے اب یہ مولانا وہ حقیقت میں داخل نہیں ہوگا، بلکہ کس میں رہے گا؟ مجازی میں رہے گا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی کہ پھر بھی نہیں آئی بھائی؟ فَإِنَّ لَفْظَ الصَّلَاةِ فِي اللُّغَةِ لِلدُّعَاءِ، اس لیے کہ صلات کا لفظ لغت کے اندر وہ دعا کے لیے ہے. وہ فِي الشَّرْعِ لِلْأَرْكَانِ الْمَعْلُومَةِ، اور شریعت کے اندر وہ ارکان مخصوصہ کے لیے ہے. فَهِيَ مِنْ حَيْثُ اللُّغَةِ حَقِيقَةٌ فِي الدُّعَاءِ، تو یہ لغت کی حیثیت سے، دیکھو لغت کی حیثیت سے، حَقِيقَةٌ فِي الدُّعَاءِ، یہ حقیقت ہے کس کے اندر؟ دعا کے اندر حقیقت ہے. لأنه يصدق عليه، اس سے کیونکہ اس پر یہ بات صادق آتی ہے کہ انہ ما وضع له من حيث انہ ما وضع له، کہ یہ کیا ہے؟ اس کا معنی موضوع لہو ہے، اس حیثیت سے کہ اس کا معنی موضوع لہو ہے. وہ مجاز فی الارکان، اور اس صورت میں یہ مجاز ہے ارکان مخصوصہ کے اندر. لأنه غیر ما وضع له، اس سے کہ وہ کیا ہے؟ اس کا معنی غیر موضوع لہو ہے. من حیث انہ غیر ما وضع لہو فی الجملہ، اس حیثیت سے کہ اس کا غیر موضوع لہو ہے فی الجملہ مجموعی اعتبار سے. ومن حیث الشرع حقیقت فی الارکانی، اور شریعت کے اعتبار سے
حیثیت سے یہ حقیقت ہے ارکان کے اندر، لیا نہا ما وضع لہ من حیث و نہا ما وضع لہ، اس حیثیت سے کہ یہ معنی جو ہے اس کا، یہ معنی موضوع لہ ہے، اس حیثیت سے کہ اس کا معنی ہے موضوع لہ ہے. وہ مجاز ان فی دعائی، اور شریعت کے اعتبار سے یہ دعا کے اندر مجاز ہے مولانا، لانه غیر ما وضع له من حيث انه غیر ما وضع له في الجملة، اس حیثیت کہ یہ اس کا غیر معنی غیر موضوع له ہے، اس حیثیت سے کہ یہ اس کا معنی غیر موضوع له ہے فی الجملہ مجموعی اعتبار سے. وحکمه وجود ما استعیر له خاصا، اور حکم مجاز کا جو ہے وہ ثبوت ہے اس معنی کا، استعیر لہو جس کے لیے اس کو مستعار لیا گیا، عاریتن لیا گیا. بھائی دیکھو عاریتن آپ اپنے ساتھی سے ایک سائیکل لیتے ہیں کہ مجھے کسی کام سے جانا ہے مجھے سائیکل دے دو، تو مجاز میں بھی اسی طرح ہے مولانا. اس معنی جیسے مثلا میں لفظ اسد بولتا ہوں اور اس سے بہادر آدمی کا ارادہ کرتا ہوں، بھائی بہادر آدمی کے لیے لفظ اسد تو نہیں ہے، لیکن میں نے عاریتن تھوڑی دیر کے لیے کیا کیا، اسد کے لفظ کو لے کر کس معنی میں استعمال کر لیا، بہادر آدمی کے لیے. تو یہ ہے مستعیر لہو، وہ معنی جس کے لیے عاریتن لیا گیا ہو اس کو. تو حکم کیا ہے مجاز کا، وجود مستعیر لہ، وہ ثبوت ہے اس معنی کا، ما سے مراد معنی ہے، وہ ثبوت اس معنی کا ہے، اس معنی کا ثبوت جس کے لیے اس لفظ کو عاریتن لیا گیا ہو، خاصن کانا او عامن، چاہے وہ معنی خاص ہو یا عام ہو وہ معنی ثابت ہو جائے گا مولانا. یعنی ان المجاز اکل حقیقتی فی کونہ خاصا وعاما، یعنی مجاز حقیقت کی طرح ہے خاص اور عام ہونے کے اندر. لیس المراد بکون المجاز عاما ان یعم جميعا وعی علاقاته. اچھا بھئی دیکھیے، انہوں نے ذکر کیا تھا کہ لفظ کو معنی غیر موضوع لہو میں استعمال کیا جائے تو یہ مجاز ہے. بھئی کیا ہے؟ اور معنی موضوع لہو اور غیر موضوع لہو کے درمیان کیا ضروری ہے؟ مناسبت ضروری ہے، کوئی تعلق، کوئی علاقہ، کوئی ربط ضروری ہے. بھائی یاد رکھیے، آگے تفصیل آ جائے گی. بھائی بہت سے تعلق، بہت سی صورتیں بنتی ہیں، کبھی کل بول کر جز مراد لیتے ہیں اور کل اور جز میں نسبت تعلق ہے یا نہیں ہے. بھائی کبھی جز بول کر کل مراد لیتے ہیں، بھائی کبھی حال بول کر محل مراد لیتے ہیں، کبھی محل بول کر حال مراد، کبھی علت بول کر معلول مراد لیتے ہیں، کبھی معلول بول کر علت معلول میں تعلق اور ربط ہے یا نہیں ہے. بھائی ربط ہے، تو سمجھ میں آیا؟ تو اس طرح یا کبھی مشبہ بھی بول کر کیا مراد لیتے ہیں، مشبہ مراد، جیسے اسد بول کر کیا مراد لیا، بہادر آدمی. تو سب میں نسبت مناسبت ہوتی ہے بھائی، مناسبت. بھائی تو یاد رکھیے، اگر علاقہ تشبیہ کا ہو تو اس کو استعارہ کہتے ہیں بھائی، اور تشبیہ کا ہو بھائی، اور اگر تشبیہ کے علاوہ کوئی علاقہ ہو، یہ علم بیان کے اندر والا نا، علم بیان کے اندر آپ پڑھیں گے انشاءاللہ اگلے سال، اگر علاقہ تشبیہ کا ہو تو وہ استعارہ کہلاتا ہے، اور اگر علاقہ تشبیہ کے علاوہ کوئی ہو تو وہ مجاز مرسل کہلاتا ہے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی، مجاز مرسل کہلاتا ہے. مثلا بھائی آپ بھی استعمال کرتے ہیں، آپ کہتے ہیں نہر جاری ہے، نہر بہ رہی ہے. بھائی نہر بہتی ہے یا نہر کے اندر پانی بہتا ہے؟ نہر کے اندر پانی بہتا ہے، لیکن آپ نے نہر بول کر کیا مراد لیا، پانی، کیونکہ نہر اس پانی کا محل ہے. تو محل بول کر حال مراد ہے، محل بول کر حال مراد ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی. تو بہت سے علاقے ہیں، تو انہوں نے کہا بھائی کہ مجاز بھی حقیقت کی طرح خاص بھی ہو سکتا ہے اور عام. کہتے ہیں عام ہونے کا یہ معنی نہیں ہے کہ وہ سارے علاقے ایک ہی وقت میں مراد ہوتے ہیں، بلکہ ہاں جو علاقہ لیا، جو مراد لیا، اس کے جتنے افراد ہیں ان کو وہ شامل ہوگا، عام ہونے کا یہ معنی. بھائی عام ہونے کا بھائی بتلایا کتنے ہی تعلق ہو سکتے ہیں، حال اور محل کا بھائی، علت اور معلول والا تعلق بھی، کل جز والا تعلق بھی ہو سکتا ہے. بھائی سورہ سمجھ میں آ گئی بھائی. تو
یہ سارے علاقے ہو سکتے ہیں، لیکن ایک وقت میں ایک ہی علاقہ مراد ہوگا، اور جتنے افراد پر وہ صادق ہے وہ سارے اس میں شامل ہوں گے، عموم ہوگا اس کے اندر. یہ نہیں کہ ایک ہی وقت میں کیا ہو، تمام علاقے مراد ہوں، جتنے تعلقات ہیں سارے مراد لیے جائیں، اور جتنے افراد ان کے تحت آتے ہیں وہ سارے اس میں داخل ہو جائیں. یہ مراد عام ہونے کا یہ مطلب نہیں ہے، بلکہ ایک علاقہ اور اس علاقے کے تحت جتنے افراد اس میں داخل ہوتے ہیں وہ سارے کیا ہوں گے، مراد ہوں گے. بھائی دیکھیے ابھی آگے اور وضاحت آ جائے گی. وليس المراد بكون المجاز عاما، اور مجاز کے عام ہونے سے یہ مراد نہیں ہے کہ يعم جميع انواع علاقاته جملة في لفظ، کہ وہ عام ہو تمام انواع علاقات کو جملة اکٹھا ہی، فی لفظ ایک لفظ کے اندر، ایک ہی لفظ کے اندر تمام انواع علاقات تمام تعلقات جو ہیں وہ ان سب کو شامل ہو. بیسکر اللہ صوبہ طور کے لفظ کو ذکر کیا جائے، وہ یوراد بھی حال ہو و محل ہو و مکان علیہ و ما اول علیہ و لازم ہو و علت ہو و معلول ہو و نحو ذالک، کہ ایک لفظ ذکر کیا جائے اور ارادہ کیا جائے اس کے ذریعے اس کے حال کا بھی، اس کے محل کا بھی، وما کان علیہ اور جس حال پر تھا اس کا بھی ارادہ کیا جائے، وما یعود الیہ اور جس حال کی طرف وہ لوٹے گا اس کا بھی ارادہ کیا جائے، ولازمہ اس کے لازم کا بھی ارادہ کیا جائے، وعلت اس کی علت کا بھی ارادہ کیا جائے، ومعلولہ اور اس کے معلول کا بھی ارادہ کیا جائے، ونحو ذلک اور اس جیسی چیزیں. ان ساروں کا ایک ہی وقت میں ارادہ نہیں ہوگا، بلکہ ایک وقت میں ایک ہی چیز مراد ہوگی. حال مثلا محل بول کر حال مراد ہے، تو حال میں جتنے افراد آ سکتے ہیں وہ سارے شامل ہوں گے. یا مولانا، یا علت بول کر معلول مراد ہے تو اس کے افراد ہوں گے، بس تمام اکٹھے مراد نہیں ہوں گے. بات سمجھ میں آ گئی؟ مکان علیہ جس حال پر وہ تھا، جس حال پر وہ تھا. مثلا بھائی میں کہتا ہوں زید ضارب، زید نے آج سے 5 سال پہلے آپ کی پٹائی کی تھی، آج مجھے نظر آیا، میں نے کہا زید ضارب. بھائی ضارب کا تو معنی ہے جو پٹائی کر رہا ہو اس وقت، اس کو کیا کہتے ہیں، پٹائی کرنے والا، زمانہ حال میں پٹائی کرنے والا. تو یہاں پر زید کو میں نے ضارب کہا، کس حال کے اعتبار سے، ما کان علیہ وہ حال جس پر وہ تھا، تو مجھے مجاز ہے مولانا، کیا ہے، مجاز. یا زید نے کہا کہ میں آپ کی پٹائی کروں گا اگلے مہینے، سمجھ میں، ابھی اس نے پٹائی کی ہے نہیں، لیکن میں ابھی سے کہہ دیتا ہوں زید ضارب، زید کیا ہے، پٹائی کرنے والا ہے. کسے بات اعتبار سے، میں یعول الیہ جس کی طرف وہ، جس حالت کی طرف وہ لوٹنے والا ہے، جس حالت کی طرف وہ جانے والا ہے، جو جس حالت کی طرف پہنچنے والا ہے. بھائی یہ مانا، وما کان علیہ وہ حال جس پر وہ تھا، وما یعول الیہ جس کی طرف وہ لوٹے گا، وہ لازم ہو اور اس کا لازم. چلیے آگے پھر آ جائے گی، امید ہے تفصیل آگے آ جائے گی. بھائی بل ان یعم جمیع افراد نوع واحد، بلکہ وہ عام ہوگا ایک ہی نوع کے تمام افراد کو، کما یراد بالسعی جیسے کہ ارادہ کیا جائے سعی کے ذریعے، جمیع ما یحل فیہ وہ اس کو ساری چیزوں کا جو اس میں آتی ہوں، فیجوز ذالک عندنا تو یہ ہمارے نزدیک جائز ہے. بھائی دیکھیے آگے مثال بھی آ جائے گی. حدیث کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے ایک سا کو 2 سا کے بدلے مت بیچو، ایک سا کو 2 سا کے بدلے مت بیچو. اب سا تو وہ پیمانہ ہے بھائی، لکڑی کا ایک برتن ہوتا تھا جس کے اندر گندم کو ماپ کر بیچا جاتا تھا، ایک سا 2 سا 3 سا. آج کل تو گندم کو تولتے ہیں، قدیم یہ طریقہ تھا، کیا کرتے تھے برتن کے اندر ماپ کر بیچتے تھے. جیسے آج کل دودھ مولانا ماپ کر بیچا جاتا ہے ایک مخصوص برتن کے اندر، اسی طرح گندم کے لیے ایک مخصوص برتن تھا، گندم وغیرہ اور بعض چیزیں اس طرح بیچی جاتی تھیں. آج کل بھی بعض دیہات میں یہ طریقہ رائج ہے، برتن کے ذریعے کیا کرتے ہیں وہ گندم کو ماپتے ہیں. بھائی وہ مخصوص برتن ہوتا ہے، خاص مقدار اس میں آتی ہے گندم کی، اس کو سا کہتے ہیں، وہ جو لکڑی کا برتن ہے. اب حدیث میں آیا ایک سا کو 2 سا کے بدلے مت بیچو. آگے بتلائیں گے کہ بل اجماع یہاں سے سا مراد نہیں ہے، کیونکہ ایک لکڑی کا وہ برتن دے کر 2 برتن خریدنا
جائز ہے بل اجماع بھائی. پھر کہتے ہیں بھائی یہاں محل بول کر حال مراد ہے, جیسے نہر بول کر نہر کے اندر کا پانی جو اس کے اندر تھا, یہاں بھی سا بول کر ما فی السا, سا کے اندر جو چیز آئے وہ مراد ہے, اور جو بھی تھی سا کے ذریعے جس چیز کو بھی بیچا جاتا ہے اور اس کا اندازہ کیا جاتا ہے وہ ساری مراد ہو جائیں گی. تو دیکھو اب سا بول کر سا مراد ہے محل مراد یا ما فی السا مراد ہے بھائی ما فی السا, تو یہ معنی حقیقی میں استعمال ہوا ہے معنی مجازی میں, معنی مجازی میں. اور ما فی السا سے کوئی خاص چیز مراد ہے یا وہ تمام چیزیں جو سا کے ذریعے جن کو بیچا خریدا جاتا ہے تمام چیزیں. تو دیکھو مجاز کے اندر کیا ہوا عموم آ گیا, تو ایک ہی نوع کے تمام افراد. تو یہاں محل بول کر حال مراد ہے بس, تو وہ جو بھی چیز جس کا یہ حال جو اس کے اندر حلول کرنے والی اس کے اندر آنے والی اس سے اندازہ کیا جاتا ہے وہ سارے مراد ہو جائیں گے ایک نوع کے تمام. تو فیجوز, تو یہ فیجوز ذالک عندنا, یہ ہمارے نزدیک جائز ہے. وقال شافعی رحمۃ اللہ علیہ, امام شافعی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں لا عموم للمجاز, مجاز میں عموم نہیں ہے, لانہ ضروری, اس سے کیونکہ وہ ضرورت کی بنا پر ہے. امام شافعی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ وہ کیا ہے مجاز, کیا ہے بنا پر ضرورت کے ہے بھائی, بنا پر ضرورت کے بھائی. دیکھیے ایک لفظ آیا قرآن میں یا حدیث کے اندر, ہم اس کا حقیقی معنی لینا چاہتے ہیں جو معنی موضوع لہو ہے, لیکن وہ معنی بنتا نہیں تو مجبوراً ہمیں کیا کرنا پڑتا ہے غیر موضوع لہو لینا پڑتا ہے, اور ہم کہتے ہیں یہ مجاز ہے. تو دیکھو مجاز ضرورت کی بنا پر ہوا, کیونکہ حقیقی معنی یہاں ہو نہیں رہا تھا, تو یہ مجاز کس بنا پر ہوتا ہے؟ تو وہ فرماتے ہیں ضرورت کی بنا پر مجاز ہوتا ہے, اور ضرورت ایک فرد سے پوری ہو جاتی ہے, زیادہ افراد کی ضرورت نہیں. ضرورت کس سے پوری ہو جاتی ہے؟ بنا پر ضرورت کے ہے نا مجاز, اور اس کا ایک فرد بھی ثابت ہو جائے تو ضرورت پوری ہو گئی, لہذا زیادہ افراد کو ثابت نہیں. یعنی مجاز خاص تو ہو سکتا ہے, اس میں عموم نہیں ہو سکتا. سورج سمجھ میں آ گئے؟ وقال شافعی رحمۃ اللہ لا عموم للمجاز, مجاز میں عموم نہیں ہے, لانہ ضروری, اس لیے کیونکہ وہ ضرورت کی بنا پر ہے, یصار الیہ فی الکلام عند تاثر الحقیقت, جایا جاتا ہے کلام میں اس کی طرف جب حقیقت ممکن نہ رہے, وہ ضرورت تتقدر بقدرها, اور ضرورت جو ہے اس کو فرض کیا جاتا ہے ضرورت ہی کے بقدر, وترتفع اثبات الخصوص, اور یہ ضرورت اٹھ جاتی ہے یعنی پوری ہو جاتی ہے خصوص کے ثابت کرنے سے ہی, فلا یثبت العموم, تو لہذا عموم ثابت نہیں. وہ کیا فرماتے ہیں بھائی امام شافعی رحم اللہ؟ جی ضرورت کس سے پوری ہو گئی؟ ایک سے پوری ہو گئی, تو افراد کی ضرورت نہیں, لہذا مجاز میں عموم نہیں, وہ خصوص ہی ہوگا اس کے اندر. وَإِنَّا نَقُولُ, اور ہم کہتے ہیں کہ اِنَّ عُمُومَ الْحَقِيقَةِ لَمْ يَكُنْ لِكَوْنِهَا حَقِيقَةً بَلْ لِدَلَالَةٍ زَائِدَةٍ عَلَى تِلْكَ, کہ حقیقت کا جو عموم ہوتا ہے وہ اس وجہ سے نہیں ہوتا کہ وہ حقیقت ہے, بلکہ وہ ایک زائد دلالت کی وجہ سے ہوتا ہے اس پر. بھئی دیکھیے امام شافعی رحمہ اللہ کیا فرماتے ہیں؟ جی مجاز میں عموم نہیں, کیونکہ بنا پر ضرورت کے ہے, اور ضرورت جب خصوص سے پوری ہو جاتی ہے تو عموم کی حاجت نہیں. ہم کہتے ہیں کہ حقیقت میں عموم تھا یا نہیں بھائی؟ حقیقت میں خصوص بھی ہے اور خاص ہوا معنی تو خاص ثابت ہو جائے گا, عام ہوا معنی تو وہ عام ہی ثابت ہو جائے گا. تو حقیقت سے وہ جو عام معنی ثابت ہوتا ہے وہ اس وجہ سے نہیں کہ وہ حقیقت ہے, بلکہ وہ ایک زائد چیز کی دلالت کی وجہ سے ہوتا ہے, ایک امر زائد ہوتا ہے وہاں, اس سے افراد ثابت ہوتے ہیں, عموم آتا ہے. کیا جب بھی لفظ سے معنی موضوع لہو کا ارادہ کریں گے تو عموم آئے گا؟ ضروری تو نہیں. اگر وہ لفظ عموم والا ہوا تو عموم آئے گا, لفظ عموم والا نہ ہوا تو عموم, جیسے پیچھے گزرا تھا یا ایھا الذین آمنوا ارکعوا, رکوع
سے رکوع ہی مراد تھا جھکنے کا معنی، تو معنی موضوع لہو تھا لیکن عموم نہیں تھا وہاں، اور واو کے اندر بھائی وہ بھی معنی موضوع لہو میں استعمال تھا لیکن وہاں کیا تھا؟ عموم تھا. تو عموم جو آتا ہے حقیقت کے اندر وہ ایک امر زائد کی وجہ سے آتا ہے. کس کی وجہ سے؟ یعنی لفظ اپنے معنی موضوع لہو میں استعمال ہو رہا ہے اس وجہ سے عموم نہیں آتا، بلکہ ایک زائد چیز ہوگی جو دلالت کر رہی ہوگی کہ یہاں عموم ہے. اور وہ کیا؟ یا تو وہ صیغہ جمع کا ہوگا، المسلمون میں بولتا ہوں اور اسے تمام مسلمان مراد لیتا ہوں، تو یہ اپنے معنی موضوع لہو میں استعمال ہے معنی، تو اس میں عموم ہے. لیکن عموم اس وجہ سے نہیں کہ یہ اپنے معنی موضوع لہو میں استعمال ہو رہا ہے، بلکہ عموم اس وجہ سے کہ یہ صیغہ جمع کا ہے. یہ واو اور نون جو اس کے ساتھ ملے ہوئے ہیں یہ دلالت کر رہے ہیں کہ یہ ایک فرد نہیں مراد، بلکہ یہاں افراد، زیادہ افراد مراد ہیں. اسی طرح نکرہ تحت النفی آئے، نکرہ تحت النفی آئے تو اس کا حقیقی معنی بھی مراد ہو سکتا ہے اور مجازی، لیکن جب حقیقی معنی مراد لیں گے اب عموم بھی ساتھ آئے گا. کیوں آئے گا عموم؟ کیونکہ وہ نکرہ، تو وہ نکرہ تحت نفی ہونے کی وجہ سے عموم آیا، اس وجہ سے عموم نہیں آیا کہ یہ لفظ اپنے معنی موضوع لہو میں استعمال ہو رہا ہے. تو جو عموم آتا ہے وہ اس وجہ سے نہیں آتا کہ لفظ کس میں استعمال ہو رہا ہے معنی، بلکہ جو عموم آتا ہے وہ کس کی وجہ سے آتا ہے؟ کسی اور چیز کی دلالت کی وجہ سے آتا ہے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی میں نے مثلا رجلن کہا، رجلن اور اس کا معنی حقیقی مراد لیتا ہوں یعنی مرد بالغ، تو کیا یہ معنی کرتے اس میں عموم آ گیا؟ نہیں، اس کے لیے کوئی اور دلیل چاہیے پھر عموم آئے گا، ویسے عموم نہیں آئے گا. جب یہی تحت نفی آ جائے گا لا رجل فی الدار، اب اس میں کیا آ گیا؟ تو عموم اس وجہ سے تو نہیں آیا کہ یہ لفظ اپنے معنی موضوع لہو میں استعمال ہوا ہے، عموم تو کس کی وجہ سے آیا؟ تحت نفی ہونے کی وجہ سے آیا. سورت سمجھ؟ تو ہم جواب دیتے ہیں امام شافعی رحمہ اللہ کو کہ حقیقت کے اندر عموم آتا ہے وہ آپ بھی تسلیم کرتے ہیں، اور وہاں عموم اس لیے نہیں آتا کہ وہ لفظ اپنے معنی موضوع لہو میں استعمال ہوتا ہے، بلکہ وہاں عموم کس وجہ سے آتا ہے؟ کسی امر زائد کی دلالت کی وجہ سے آتا ہے. تو مجاز کے اندر بھی عموم جو آئے گا وہ کس کی وجہ سے آئے گا؟ امر زائد کی دلالت کی وجہ سے آئے گا. تو مجاز آ جائے تو یہ معنی نہیں کہ اس میں عموم آ ہی نہیں سکتا، بلکہ وہاں بھی، تو حقیقت میں جب عموم آتا ہے امر زائد کی وجہ سے تو یہاں بھی کیا آ جائے گا؟ عموم آ سکتا ہے. بھائی وَإِنَّا نَقُولُ أَنَّ عُمُومَ الْحَقِيقَةِ لَمْ يَكُنْ لِكَوْنِهَا حَقِيقَةً، کہ حقیقت کا جو عموم ہے وہ اس وجہ سے نہیں ہے کہ وہ حقیقت ہے، بل لِدَلَالَةٍ زَائِدَةٍ عَلَىٰ تِلْكَ، بلکہ اس پر زائد دلالت، اس حقیقت پر زائد دلالت کی وجہ سے ہوتا ہے. کل الف واللام فی المفرد الغیر المعهودی، جیسے کہ الف لام جو کس کے اندر آئے؟ وہ مفرد جو غیر متعین ہو. بھائی غیر متعین مفرد پر جب الف لام آ جائے، بھائی مفرد پر الف لام آ جائے اور کوئی متعین مراد نہ ہو تو وہ کس چیز کا فائدہ دیتا تھا؟ عموم کا فائدہ. تو یہ الف لام کی وجہ سے عموم آیا، بھائی معنی موضوع لہو میں استعمال کرنے کی وجہ سے عموم نہیں آیا. وہ وقوع النکرہ فی سیاق النفی، اور اسی طرح جب نکرہ کس میں واقع ہو؟ نفی میں، تو اس میں بھی عموم آئے گا. تو یہ سیاق نفی میں ہونے کی وجہ سے عموم آتا ہے. وَوَصْفِهَا بِصِفَةٍ عَامَّةٍ، اور اس کا موصوف ہونا نکرہ کا کس کے ساتھ؟ نکرہ کی صفت عامہ جب آ جائے اس میں کیا آ جاتا ہے؟ عموم. تو وہ صفت عامہ کی وجہ سے عموم آتا ہے، معنی موضوع لہو میں استعمال ہونے کی وجہ سے نہیں. وَكَوْنِ صِيغَةِ صِيغَةَ جَمْعٍ، اور اسی طرح کوئی اسی صیغے کا جمع والا صیغہ ہونے اس کی وجہ سے اس میں عموم آتا ہے، معنی موضوع لہو میں استعمال ہونے کی وجہ سے نہیں. او کون المانا مان الجمع، یا وہ لفظ تو مفرد ہوتا ہے لیکن اس کا معنی جمع والا ہوتا ہے اس لیے اس میں عموم آ جاتا ہے، جیسے قومن اور رحتن. فاذا وجدت هذه الدلالات في المجاز يكون ايضا عاما، جب پائی جائیں یہ دلالتیں مجاز کے اندر، یہ والی دلالتیں، تو يكون ايضا عاما، تو وہ بھی کیا ہوگا؟ عام ہی ہوگا. اذ ليس كون الحقيقه شرطا للعموم، اس لیے کہ حقیقت کا ہونا جو ہے یہ عموم کے لیے شرط نہیں ہے. او کون المجاز مانعا عنہ، یا مجاز ہونا یہ عموم سے مانع نہیں ہے. بھائی بات بھی سمجھ میں آئی ہے، اوپر سے گزر گئی سب کے جی نہیں آئی.
یہ ہے حقیقت، اس میں عموم بھی ہے خصوص بھی ہے. مثال سمجھ میں آ گئی تھی؟ تو حقیقت کس کو کہتے تھے؟ لفظ اپنے معنی موضوع لہو میں استعمال ہو. تو حقیقت کے اندر جو عموم آتا ہے کیا وہ اس وجہ سے آتا ہے کہ لفظ کو ہم اپنے معنی موضوع لہو میں استعمال کر رہے ہیں؟ بلکہ کس وجہ سے آتا ہے؟ ایک امر زائد کوئی اور چیز وہاں ہمیں بتلا رہی ہوتی ہے کہ یہاں عموم ہے. مثلا صیغہ جمع کا ہے، صیغہ ہی تو وہ صیغہ بتاتا ہے کہ یہاں عموم ہے. معنی موضوع لہو میں ہونا، معنی موضوع لہو میں ہونا یہ ایک الگ مستقل چیز ہے، اور صیغہ جمع کا ہونا یہ الگ چیز ہے. تو ہمیں افراد کا پتہ کون بتلاتا ہے؟ صیغہ بتلاتا ہے. معنی موضوع لہو میں ہونا یہ تو پھر مسلمون معنی موضوع لہو میں میں استعمال کر لیتا ہوں، اور المسلمون اس کو بھی میں معنی موضوع لہو میں استعمال کر لیتا ہوں. تو المسلم بھی معنی موضوع لہو میں، المسلمون بھی عموم کس میں؟ بھائی المسلم بھی تو معنی موضوع لہو میں میں استعمال کر رہا ہوں. شاباش، یہ معنی موضوع لہو میں تو ہے لیکن اس کے ساتھ ایسی چیز نہیں جو ہمیں بتائے اس میں افراد ہیں. اس کے ساتھ المسلمون میں واو نون جڑے ہوئے، وہ واو نون ہمیں بتا رہے ہیں کہ اس میں کیا ہے. تو عموم کا پتہ کس سے چلتا ہے؟ ایک زائد چیز ہوتی ہے، وہ معنی موضوع لہو میں استعمال ہونا ہمیں یہ نہیں بتلاتا. تو اور وہ زائد چیزیں کیا کیا ہو سکتی ہیں؟ بہت سی انہوں نے ذکر کر دی. کبھی وہ الف لام ہوتا ہے، کبھی وہ نکرہ تحتن نفی ہوتا ہے، کبھی وہ نکرہ موصوف ہو رہا ہوتا ہے. کس کے ساتھ؟ نکرہ کی جب صفت عامہ آ جائے تو اس میں کیا آ جاتا ہے؟ عموم آتا ہے. کبھی وہ صیغہ ہی کون سا ہوتا ہے؟ جمع کا. کبھی صیغہ تو جمع کا نہیں ہوتا لیکن معنی اس کا کیا ہوتا ہے؟ جیسے قوم اور رہتن، لفظ تو مفرد ہے لیکن یہ کم از کم کتنے پر بولے جاتے ہیں؟ تین پر. تو یہ معنی جمع کا ہے ان کا. تو جب ان میں دلالتوں میں سے کوئی دلالت پائی جائے حقیقت کے اندر، تو پھر وہ کس چیز کا فائدہ دے گا؟ عموم کا. اور اگر انہی چیزوں میں سے کوئی مجاز کے اندر بھی پائی جائے تو وہ مجاز بھی کس چیز کا فائدہ دے گا؟ عموم کا فائدہ دے گا. اب بات سب کو سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں اذ لیس کون الحقیقت شرطا للعموم، کیونکہ حقیقت کا ہونا یہ شرط نہیں ہے عموم کے لیے. عموم ہمیشہ وہی نہیں ہوگا جہاں حقیقت ہوگی، بلکہ عموم مجاز میں بھی ہو سکتا ہے. وکون المجاز مانعا عنہ، اور مجاز وہ مانع نہیں ہے عموم سے. بھائی مجاز ہو تو یہ نہیں کہ اب وہاں عموم آ ہی نہیں سکتا، بلکہ وہاں بھی اگر وہ دلالت آ گئی تو وہاں بھی کیا آ جائے گا؟ عموم آ جائے گا. بات سب کو اچھی طرح سمجھ میں آ گئی؟ وکیف یقال انہ ضروری، اور یہ کیسے کہا جا سکتا ہے کہ یہ ضروری ہے؟ بھائی وقد کثر ذلک فی کتاب اللہ تعالی، اور تحقیق یہ کثیر استعمال ہوا ہے کس کے اندر؟ کتاب اللہ کے اندر. بھائی واللہ تعالی منزہ عن الضرورت، اور اللہ تعالی ضرورت سے پاک ہے، کیونکہ ضرورت عجز و نقصان کی علامت ہے مولانا. تو قرآن آپ کہتے ہیں مجاز کیا ہے؟ وہ بنا بر ضرورت کے ہے. کس وجہ سے ہے؟ بنا بر ضرورت کے ہے. حالانکہ تو کتاب اللہ میں بھی کثرت سے استعمال ہوا ہے، اور اللہ تعالیٰ تو ضرورت سے پاک ہے. لہذا آپ کا یہ کہنا کہ مجاز کیا ہے؟ بنا بر ضرورت کے ہے، یہ درست نہیں. بھائی لا یقالو، یہ نہ کہا جائے ان المقتضی واقع فی القرآن. جی یہ کہتے اشکال بھائی، اور پھر اس کا جواب ذکر کریں گے. اشکال یہ کہ بھائی اس طرح تو قرآن میں مقتضی اقتضاء النص بھی شامل قرآن میں آتا ہے. بھائی سمجھ میں آیا؟ اقتضاء النص، اور اقتضاء النص تو بالاتفاق ہمارے اور تمہارے در بھائی ہمارے اوپر شوافے کا ایک اشکال اور اس کا جواب ذکر کر رہے ہیں. بھائی اشکال وہ یہ کرتے ہیں، ہم نے کیا کہا بھائی؟ انہوں نے کہا تھا یہ مجاز بنا بر ضرورت کے ہے، ہم نے انکار کر دیا. نہیں، بنا بر ضرورت کے یہ نہیں ہو سکتا، بنا بر ضرورت کے کیونکہ قرآن میں کثیر واقع ہوا ہے اور اللہ تعالیٰ ضرورت سے پاک ہے. بھائی
وہ جواب پھر اب ہم پر اعتراض کرتے کہ بھئی اس طرح تو اقتضاء النص قرآن کے اندر کیا ہوا ہے، کثرت سے استعمال ہوا ہے، اور اس میں ہمارا اور اے احناف تمہارا اتفاق ہے کہ اقتضاء النص ضرورت کی بنا پر ہوتا ہے. کس لیے ہوتا ہے؟ اقتضاء النص جانتے ہو یا نہیں بھائی؟ کہ غیر منسوخ کو منسوخ تسلیم کر لینا تاکہ منسوخ صحیح ہو جائے. کیا ہو جائے؟ یعنی غیر ملفوظ کو ملفوظ تسلیم کر لینا تاکہ ملفوظ کیا ہو جائے؟ صحیح ہو جائے. جیسے دیکھیے بھائی قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فتحریر رقبتن، ایک گردن کا آزاد کرنا ہے، لیکن یہاں رقبہ کے ساتھ مملوکہ کی صفت ماننا پڑے گی بھائی، کیونکہ رقبہ تو غیر مملوکہ بھی ہو سکتا ہے مولانا. سمجھ میں آیا؟ تو کیا معنی ہوا؟ فتحریر رقبتن مملوکتن، ایک مملوک رقبہ کو آزاد کرو، یعنی کسی غلام کو آزاد کرو. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو دیکھو ایک غیر ملفوظ کو کیا مان لیا گیا؟ ملفوظ، تاکہ یہ جو ملفوظ ہے صحیح، یعنی اس سے حکم نکالا جا سکے، اس کا سمجھنے میں تاکہ کوئی خلل نہ آئے. تو معلوم ہوا، تو قرآن کے اندر تو اقتضاء النص بھی آتا ہے، اور اے احناف ہمارے اور تمہارے درمیان اتفاق ہے اس بات پر کہ یہ بنا پر ضرورت کے اقتضاء النص کو مانا جاتا ہے. کس بنا پر؟ ضرورت کی بنا پر. تو اب اس میں تم کیا جواب دیتے ہو؟ مجاز میں تم نے تو کہہ دیا کہ ضرورت نہیں ہو سکتی، کیونکہ بنا پر ضرورت کے ہو تو پھر تو کس ضرورت کی نسبت کس کی طرف کرنا لازم آئے گی؟ اللہ کی طرف، اور اللہ ضرورت سے پاک ہیں بھائی. اور اقتضاء النص میں تو تم بھی کہتے ہو یہ بنا پر ضرورت کے ہے، تو اس کا جواب دے رہے ہیں بھائی کہ بھائی یہ اقتضاء النص استدلال کی اقسام میں سے ہے. اس کو مستدل کو اس کی ضرورت پڑتی ہے، متکلم کو اس کی ضرورت نہیں، متکلم کو اس کی ضرورت نہیں. ہاں جو استدلال کر رہا ہے، حکم نکال رہا ہے، اس کو اس کی ضرورت پڑتی ہے. تو لہذا یہاں ضرورت ہوئی باعتبار مستدل کے، استدلال کرنے کے اعتبار سے ضرورت ہوئی، متکلم کے اعتبار سے وہاں ضرورت نہیں ہے بھائی. لہذا وہاں ضرورت کی نسبت اللہ کی طرف کرنا لازم نہیں آتی، بلکہ کس کی طرف کرنا پڑے گی؟ مستدل، استدلال کرنے والے کی طرف بھائی. کہ استدلال کرنے والے کو حکم نکالنے کے لیے کیا کرنا پڑتا ہے؟ وہاں ایک لفظ کو ماننا پڑتا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تاکہ کسی قسم کا کوئی خلل نہ آئے بھائی معنی میں. لا یقال، یہ اعتراض نہ کیا جائے کہ ان المقتضی واقع فی القرآن کثیرا، کہ مقتضی بھی قرآن کے اندر کثرت سے واقع ہوا ہے. مع انہ ضروری بالاتفاق بیننا و بینکم، باوجود اس کے کہ وہ ضروری ہے، یعنی بنا پر ضرورت کے ہے، بالاتفاق ہمارے اور تمہارے درمیان. لئن نقول، اس لیے کیونکہ ہم یہ کہتے ہیں انہ من اقسام الاستدلال، کے مقتضی النص جو ہے استدلال کی قسموں میں سے ہیں. فضرورت سما ترجع الى المستدل لا الى المتکلم، ضرورت وہاں پر جو ہے وہ لوٹتی ہے استدلال کرنے والے کی طرف نہ کہ متکلم کی طرف. والمجاز من اقسام اللفظ، اور مجاز و لفظ کی اقسام میں سے ہے. فلو کان ضروریا، اگر یہ بنا پر ضرورت کے ہوتا، لکانت ضرورت راجعت الى المتکلم والمتکلم هو الله تعالى منزه عنها، تو اس صورت میں ضرورت جو ہے وہ لوٹتی متکلم کی طرح، اور متکلم وہ تو اللہ تعالیٰ متکلم، اور وہ کون ہے؟ اللہ تعالیٰ، وہ اس سے پاک ہیں. تو لہٰذا یہاں پر ضرورت لوٹتی اللہ کی طرح، اور اللہ ضرورت سے پاک ہیں، لہذا یہاں اس کو ضروری قرار نہیں دیا جا سکتا. ہاں اقتضاء النص میں ضرورت لوٹتی ہے متکلم کی طرف نہیں، بلکہ کس کی طرف؟ مستدل کی طرف. تو وہاں اس ضرورت کہنے میں کوئی حرج نہیں ہے بھائی. ہاکذا قالوا، اس طرح علماء نے فرمایا ہے، شارح فرما رہے ہیں. والانصاف ان المتکلم يتلفظ بالمجاز مع قدرته على الحقیقه، شارح فرما رہے ہیں کہ انصاف کی بات یہ ہے کہ متکلم جو ہے وہ مجاز پر تلفظ کرتا ہے، یعنی مجاز پر تکلم کرتا ہے. مع قدرته على الحقیقه، باوجود اس کے کہ وہ حقیقت پر قادر ہے. لرعایت بلاغات و مناسبات لم تکن فی الحقیقت، ایسی بلاغتوں اور ایسی مناسبتوں کی رعایت رکھنے کے لیے جو حقیقت کے اندر نہیں تھی بھائی، جو حقیقت کے اندر بھائی. مجاز کے لیے بعض اوقات بڑی خوشگوار ہو جاتی ہے بھائی، بڑی
سمجھ میں آیا مناسبتیں اس میں, اور اس میں مناسبت اور بلاغت کے اندر اس کا رتبہ بڑھ جاتا ہے بھائی, بلاغت کے اندر رتبہ بڑھ جاتا ہے, تو ان بلاغتوں اور مناسبتوں کی رعایت کرنے کے لیے ان متکلم کیا کرتا ہے, مجاز پر تکلم کرتا ہے, اگرچہ وہ حقیقت پر بھی کیا ہوتا ہے قادر ہوتا ہے, تو وہ بلاغتوں اور مناسبتوں کی وجہ سے مجاز پر تکلم کرتا ہے, کیونکہ وہ بلاغتیں اور مناسبتیں کس کے اندر نہیں ہیں, حقیقت کے اندر نہیں ہے, تو وہ حقیقت کو چھوڑ کر مجاز کی طرف جاتا ہے. وَلَكِنَّهُ ضَرُورِيٌ بِحَسَبِ السَّامِعِ, اور مگر یہ ضروری ہے کس کے اعتبار سے, سامع کے اعتبار سے, بمعنی ان السامع لابد له ان يصرف اولا الى الحقیقه, بہی معنی کہ سامع کے لیے ضروری ہے کہ وہ اس کلام کو پھیرے اولا کس کی طرف, حقیقت کی طرف, فاذا لم يستقم حمله عليها, پس جب اس کا حمل حقیقت پر صحیح نہ ہو اس کلام کا, فحین يصرف الى المجاز, تو اس وقت اس کو پھیر دے گا کس کی طرف, مجاز کی طرف. بھائی تو یہ جو ضرورت کی ہوئی یہ کس کے اعتبار سے ہے, سامع کے اعتبار سے ہے. شارح فرما رہے ہیں بھائی انہوں نے کہا کہ مجاز بنا پر ضرورت کے ہے, کہتے ہیں حق یہ ہے, ان کی بات ٹھیک ہے بھائی, شوافی کی بات کیا ہے, اور اے احناف آپ نے کیا کہا تھا کہ اس صورت میں ضرورت کی نسبت کس کی طرف کرنا لازم آئے گی, اللہ کی طرف. کہتے ہیں نہیں بھائی, اللہ کی طرف ضرورت کی نسبت کرنا لازم نہیں آئے گی, اس لیے کیونکہ ضرورت جو ہے وہ سامع کے اعتبار سے ہے, متکلم کے اعتبار سے نہیں. متکلم تو حقیقت پر قادر تھا لیکن اس کے باوجود اس نے کیا کیا, کس کو استعمال کیا, مجاز کو. کیوں؟ خاص مناسبتوں اور خاص بلاغتوں کی رعایت رکھنے کے لیے اس نے مجاز کو استعمال کیا, اگرچہ وہ حقیقت پر بھی قادر تھا لیکن وہ مناسبتیں اور وہ بلاغتیں حقیقت کے اندر نہیں تھی, تو وہ مجاز کو استعمال کیا. اور باقی جو ضرورت آپ نے کہا بنا پر ضرورت کی ہوتا ہے, یہ سامع کے اعتبار سے ضرورت ہے, متکلم کے اعتبار سے ضرورت نہیں, کیونکہ وہ تو قادر ہے بھائی. سامع کو ضرورت پڑتی ہے مجاز کی طرف جانے کی. کیوں جانے کی ضرورت پڑتی ہے؟ کیونکہ وہ معنی حقیقی پر محمول کرتا ہے, معنی حقیقی وہاں بنتا نہیں ہے, تو ضرورت پیش آ جاتی ہے, اور وہ کس طرف پھر جانا پڑتا ہے, مجاز کی طرف, کیونکہ معنی درست بنتا ہی نہیں ہے, تو مجبور ہو کر کس طرف چلا گیا, مجاز کی. تو یہ جو ضرورت پیش آتی ہے وہ سامع کے اعتبار سے ہے, متکلم کے اعتبار سے نہیں. تو حق کہتے ہیں یہی ہے, جیسے اقتضاء النص کے اندر ضرورت متکلم کے اعتبار سے نہیں ہے بلکہ کس کے اعتبار سے ہے, مستدل کے اعتبار سے ہے. اسی طرح مجاز کے اندر بھی جو ضرورت ہے وہ متکلم کے اعتبار سے نہیں ہے بلکہ کس کے اعتبار سے ہے, سامع کے اعتبار سے ہے, کہ وہ اس کلام کو حقیقی معنی لینا چاہتا ہے لیکن حقیقی معنی بنتے نہیں ہے, تو بنا پر ضرورت کی کس کی طرف جانا پڑتا ہے, معنی مجازی کی طرف جانا پڑتا ہے. چلیے بس مولانا, ھذا ھو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.